नावल मोहब्बत एक कहानी। राइटर फायजा इफ्तिखार। मोहब्बत का लफ्ज़ मुझे खासा सहर अंगेज़ लगा करता है। आज से नहीं, बल्कि बरसों से, या शायद अरसों से। लव स्टोरीज़ मुझे बहुत अट्रैक्ट करती हैं, चाहे फिल्मी हो या असली। मगर मैं ये नहीं जानती थी कि मोहब्बत भरी कहानियों को इन हमाक से सुनते सुनते या प्यार भरी रोमांटिक फिल्में शौक से देखते देखते मैं खुद भी किसी लव स्टोरी में शामिल हो जाऊंगी। और वो भी शादी के 17 साल बाद। 3 बच्चों, बल्कि 3 जवान होते बच्चों के होते हुए। नहीं नहीं, किसी गलत फहमी का शिकार होने की ज़रूरत नहीं। किसी भी लव स्टोरी के सिर्फ 2 किरदार ही मरकजी नहीं होते, यानी वो लड़का और लड़की जो एक दूसरे की मोहब्बत में गिरफ्तार हों, बल्कि दूसरे बहुत से ऐसे किरदार होते हैं जो कुछ तो अपनी मर्जी से और कुछ ना चाहते हुए भी इस कहानी में शामिल हो जाते हैं। इन 2 अहम किरदारों में तो मैं सारी उम्र शामिल ना हो सकी। जब वक्त था तब भी नहीं, जब दिल में ख्वाहिश थी तब भी नहीं। अब इस उम्र और मुकाम में क्या खास हिस्सा लूंगी लव स्टोरी में। मैं तो वो सानवी किरदार हूँ जो ना चाहते हुए भी इस कहानी में शामिल है। हालांकि मेरी बड़ी ख्वाहिश थी कि मरकजी न सही किसी लव स्टोरी में अगर मुझे सानवी किरदार अदा करने का भी मौका मिले तो सिद्के दिल से निभाऊंगी। इसलिए अपनी सहेलियों की मोहब्बत भरी कहानियों में भी कई बार ज़बरदस्ती घुसने की नाकाम कोशिश की। मोहब्बत की मसलस बनाने के लिए नहीं, किसी सालिस या मददगार के तौर पे। और अब ना चाहते हुए भी शायद मेरी उलझी हुई बातों से आप असल बात समझ नहीं पाएंगे। मुझे बहुत पीछे से, बहुत पुरानी यादों से किस्सा शुरू करना पड़ेगा। मगर एक मिनट, ज़रा मैं ये फ़ोन अटेंड कर लूँ। अरुसा तुम्हारी तरफ आई है। ये राबिया थी, मेरी दोस्त और मेरे शौहर के सेकंड कज़न की वाइफ। और जिसके बारे में वो दरियाफ्त कर रही थी वो हमारी मुश्तरका दोस्त अरुसा थी। अरूसा की और राबिया की दोस्ती कमोबेश 20 साल पुरानी थी। मैं अगरचा आज से 10-12 साल पहले राबिया की मार्फत ही अरूसा से मुतारिफ हुई थी, लेकिन हमारी 12 साला दोस्ती उन दोनों की 20 साला दोस्ती से ज़्यादा मजबूत और गहरी हो चुकी थी। इसकी भी एक ख़ास वजह थी, वो मैं आपको बताती हूँ। बस ये फ़ोन कॉल। 2-3 दिन से राब्ता नहीं हो पा रहा उससे। जब भी घर फ़ोन करो पता चलता है मौजूद नहीं। उसके सेल नंबर पे करके पूछ लेना था। यार, मेरे फ़ोन से कहाँ मिलता है मोबाइल नंबर? ये भी तो मसला है। हैरत है तुम भी उसके बारे में नहीं जानती। हर दूसरे दिन तो वो पहुंची होती है तुम्हारे यहाँ, और फ़ोन भी एक दिन में कई बार करती है। बस इत्तफाक है पिछले 3-4 रोज़ से मेरा भी उससे कोई राब्ता नहीं हुआ। हैरत है। राबिया ने एक बार फिर हैरत का इजहार किया। कुछ मेरी भी मसरूफियात थीं और हो सकता है वो भी मसरूफ़ हो। पता नहीं क्या मसरूफियत होगी, घर, शौहर या बच्चों की तो हरगिज़ नहीं हो सकती। उसने खुद ही क्या ज़ाहिर किया। एक तो वो घर पे है नहीं, यानी किसी बाहर की मसरूफियत में मगन है। और दूसरे मैं उसे जानती हूँ, वो शौहर या घर को सर पे सवार करने वाली औरत है भी नहीं। वो मुझे अरूसा के बारे में बता रही थी, जिसे उसके अंदर तक उतरने का दावा है। मैं इस इंकिशाफ में मुस्कुरा के रह गई। दरअसल उसने इस शादी को या इस रिश्ते को कभी सीरियस लिया ही नहीं। तुम्हें तो पता ही होगा। खैर, ऐसी भी कोई बात नहीं। ठीक है सब कुछ। जभी तो 14 साल से निभ रही है ये शादी। मैंने अपनी अजीज दोस्त का भरम रखना चाहा। हाँ, बस निभ ही रही है। और वो भी करमानी भाई की शराफत है, और कुछ मेरे समझाने बुझाने का असर। सच खनसा, बड़ा दिमाग खपाया है मैंने इस अरूसा के साथ। वो क्या एहसान मानेगी मेरा। मगर सच यही है कि उसका घर बसाने में मेरा बड़ा हाथ है। राबिया आज शायद लंबी बात करने के मूड में थी। अचानक उसका लहजा सरगोशियाना हो गया। तुम्हारे इल्म में उसका वो चक्कर तो होगा। कौन सा चक्कर? मैंने वॉल क्लॉक पे वक्त देखते हुए बेध्यानी से पूछा। अरे वही, वो जो शादी से पहले उसका अपने हमसायों के लड़के से चलता रहा है। मुझे इस लफ्ज चक्कर से बड़ी चिढ़ आती है। अजीब जुबानी, काबिल एतराज सा लफ्ज है। इसे सुनकर किसी गैर इखलाकी हरकत का तस्वुर आता है जहन में, जबकि मोहब्बत तो बड़ा आला और अरफा जज्बा है। तुमने तो सिर्फ सुना होगा, जबकि मैं उस आशिकी मशूकी के खेल की चश्मदीद गवा रही हूँ। एक बार फिर उसने लफ्ज़ खेल इस्तेमाल करके मेरी नाजुक ख्याली को ठेस पहुंचाई। वो ऐसी ही थी, गैर जज्बाती, बेहद प्रैक्टिकल, रूखी फीकी सी। पता नहीं कैसे अरूसा और उसकी दोस्ती हुई होगी, वरना दोनों बिल्कुल मुख्तलिफ मिजाज की थी। जबकि मेरी और अरूसा की जहनी मुताबिकत काबिल रश्क है। इसीलिए आज हम दोनों एक दूसरे के इतने करीब हैं।
وہ ہماری دوست ہو کر بھی الگ کھڑی نظر آتی ہے، مگر ہم نے کبھی اسے یہ احساس ہونے نہیں دیا۔ یہی وجہ ہے کہ وہ بڑے ضم سے عروسہ سے اپنی قربت ظاہر کر رہی تھی۔ کیسے تڑپ کر احتجاج کیا تھا اس نے کرمانی بھائی سے شادی کرنے سے۔ بے بھڑا ستایا اپنے ماں باپ کو اس نے۔ ایک ہی ضد، شادی کروں گی تو اورنگزیب سے۔ مگر انکل آنٹی کیا کرتے؟ ایک تو ذات برادری الگ، دوسرا اس کی حیثیت ہی کیا تھی؟ بے روزگار، واجبی سی تعلیم، کم حیثیت خاندان۔ اگر رشتہ اونچی جگہ اچھے لڑکے سے جوڑ لو، خاندان والے کم اعتراض کرتے ہیں کہ ذات سے باہر کیوں کیا۔ بھئی کوئی پوچھے تو گردن اکڑا کے کہہ دو کہ اتنا اچھا رشتہ، ایسا اعلیٰ نسب خاندان، یہ کوٹھی، یہ کاروبار، صرف ذات کی وجہ سے کیسے ہاتھ سے جانے دیتے۔ مگر یہاں تو ایسا کچھ نہ تھا۔ خیر رو دھو کر اس نے کر تو لی شادی، مگر لچھن وہی گھر نہ بسانے والے۔ ہر وقت اس نکمے اورنگزیب کی باتیں، اس کی یادیں، کبھی خط نکالے بیٹھی ہے تو کبھی تحفے۔ خود سوچو، ان سب کی بھنک پڑ جاتی اگر اس کے شوہر کے کان میں، تو پھر۔ مگر اس بے وقوف کو فکر ہی نہیں۔ اللہ اللہ کر کے 2 سال بعد وہ مجنوں کی اولاد بیرون ملک سدھارا۔ پیچھے پیچھے اس کے گھر والے بھی کسی اور علاقے میں شفٹ ہوئے تو اسے کچھ صبر آیا، ورنہ یہ تو میکے بھی اس کے لیے جاتی۔ وہ پاکستان سے چلا گیا تو اس کے گھر جا کے گڑ گڑا کے اس کا پتہ اس کی ماں بہن سے مانگتی تھی۔ وہ عقل مند نکلی جو نہ دیا، ورنہ خط و کتابت پھر شروع ہو جاتی۔ سارے رابطے ختم ہوئے تو وہ نامراد اس کے دل سے نکلا، لیکن شوہر کو دل میں یہ پھر بھی نہ بٹھا سکی۔ وہ مجھے ایک ایسی کہانی سنا رہی تھی جس کی ایسی جزیات سے میں واقف تھی، جن سے بقول اس کے چشمدید گواہ ہوتے ہوئے بھی وہ انجان تھی۔ اب اللہ ہی ہے جو اسے ہدایت دے۔ میں اس کے سیل نمبر پہ ٹرائی کرتی ہوں، شاید وہ اپنی امی کی طرف گئی ہو۔ اس کی بہن اور 2 بھائی بھی تو بیرون ملک ہوتے ہیں، ہو سکتا ہے ان میں سے کوئی آیا ہو۔ ایسا ہوتا تو اس کا بیٹا بتا دیتا، لیکن اس کا کہنا ہے کہ آج کل امی گھر پہ نہیں ہوتی، رات کو آتی ہیں۔ تم ذرا پتہ کرو، میں فون کرتی ہوں 10-15 منٹ میں۔ ہاں کرتی ہوں، لیکن ذرا فارغ ہو کر، تم شام کو فون کرنا۔ میں نے بمشکل اسے ٹال کر فون رکھا۔ طبیعت ایسی ہو رہی ہے کہ کسی سے بات کرنے کو بھی جی نہیں چاہ رہا، عروسہ سے بھی نہیں۔ جس سے بات کرنے یا یوں کہیے جس کی باتیں سننے کے لیے میں ہمیشہ تیار رہتی ہوں۔ ایک عجیب سی بشاشت آ جاتی ہے یہ سب سن کر۔ اس کی کم عمری کی محبت، اورنگزیب، اس کے ساتھ والے گھر میں رہنے والا ایک 22 سالہ ہینڈسم خوش مزاج لڑکا، ان دونوں کا اچانک ایک دوسرے کی محبت میں گرفتار ہونا، وہ چوری چھپے کی ملاقاتیں، وہ آدھی رات کو فون پہ ڈر ڈر کے کی جانے والی مختصر دورانیے کی کالیں، وہ پتھر پہ لپیٹ کر چھت پہ پھینکے جانے والے محبت نامے، وہ پیسے بچا بچا کر خریدے تحفے، وہ بدقسمتی سے گھر والوں کی نظر میں آ جانا، رفیق کرمانی کا ایک ولن کی حیثیت سے انٹری دینا، عروسہ کا رونا پیٹنا، مرنے کی دھمکی دینا، اورنگزیب کی مجبوریاں، اس کے گھر والوں کی ہٹ درمیاں، عروسہ کے والدین کی سختی پابندیاں، اور پھر وہی دردناک انجام جو ایسی رومانٹک کہانیوں کا ہوا کرتا ہے۔ عروسہ کی شادی زبردستی رفیق کرمانی سے کر دی گئی، جو ان لوگوں کے عقیدے اور ذات سے تعلق رکھتا تھا۔ اورنگزیب دل برداشتہ ہو کر یہ ملک چھوڑ گیا، اور اب سالوں سے اس کا کوئی اتا پتہ تھا، نہ ہی کوئی خبر۔ عروسہ بھی جیسے تیسے گزارا کر رہی تھی، مگر یہ صرف رابعہ جیسے لوگوں کا خیال تھا کہ وہ اورنگزیب کو بھلا چکی ہے، کیونکہ یہ لوگ صرف چہرہ پڑھتے ہیں، دل سے واقف نہیں۔ اور عروسہ کے دل کے حال سے میں واقف تھی۔ وہ مجھے چھوٹی سے چھوٹی بات بتایا کرتی تھی، وہ تمام باتیں جو وہ کسی اور سے نہیں کر سکتی، اپنے شریک سفر رفیق کرمانی سے بھی نہیں، کہ دونوں کے رشتے میں دراڑ آنے اور اس کی شادی شدہ زندگی کے تباہ ہونے کا خطرہ تھا، اور رفیق کرمانی سے رتی برابر لگاؤ نہ ہونے کے باوجود صرف اور صرف اپنے 3 بچوں کی خاطر وہ یہ رسک نہیں لینا چاہتی تھی۔ رابعہ سے بھی نہیں، جو اس کی 20 سالہ پرانی دوست تھی اسکول کے زمانے سے، مگر جو تب بھی اس کی اور اورنگزیب کی محبت کو اچھی نظر سے نہیں دیکھتی تھی، اور جو شادی کے ابتدائی دنوں میں اس کے واویلے سننے کے بعد واضح ناپسندیدگی کا اظہار کر چکی تھی، یہ کہہ کر کہ ایک شادی شدہ عورت کو پچھلی محبتوں کا ماتم کرنا زیب نہیں دیتا۔ ویسے بھی رابعہ کے نزدیک محبت خاصا معیوب عمل ہے، لے دے کے میں رہ جاتی ہوں اس کے دکھڑے سننے کے لیے، اور میں یہ کام مجبوری میں یا اس کے دوست ہونے کے ناطے نہیں کرتی، بلکہ اپنے شوق کی تسکین کے لیے کرتی ہوں۔ میں نے بتایا نا کہ مجھے لو سٹوریز سننے کا چسکا ہے۔ محبت کو میں نہ صرف تسلیم کرتی ہوں بلکہ اسے زندگی کا اہم حصہ مانتی ہوں۔ یہی وجہ ہے کہ مجھے اپنی یہ زندگی بہت ادھوری ادھوری سی لگتی ہے، جو اوروں کی نظر میں بے شک آسودہ،
قابل رشک اور آئیڈیل ہوگی۔ مجھے تو یہ نامکمل، نا آسودہ، تشنا سی لگتی ہے، اور اس کی وجہ ہے محبت کا نہ ہونا۔ ایسا نہیں کہ عروسہ کی طرح میرے دل میں بھی اپنے شوہر کے لیے کوئی گنجائش نہیں ہے۔ میرا دل تو خالی سلیٹ کی طرح تھا، اس میں ابھی تک کسی اورنگزیب نے اپنا رنگ نہیں بھرا تھا۔ اس لیے اسمارٹ اور سنجیدہ مزاج کاظم کو میں نے پہلی نظر میں ہی اپنے دل میں جگہ دے دی، لیکن میں کسی بھی ایسی لو سٹوری کا حصہ نہ خود بن سکی، نہ کاظم کو بنا سکی۔ جیسی سٹوریز مجھے فیسینیٹ کیا کرتی ہیں، کاظم اس مزاج کے ہی نہیں، کچھ اپنے رشتے کی بھابھی رابعہ کے مزاج کے ہیں۔ محبت کو کار فضول سمجھنے والے، نازک جذبات کو کچھ نہ گرداننے والے، ان کے نزدیک ضروریات کا خیال رکھنا، مقدور بھر آسائش مہیا کرنا ہی محبت کا واحد اظہار ہے۔ تحفے تحائف کا لین دین، زبان سے محبت اور وفاداری کا اقرار کرنا، قسمیں اٹھانا، یہ سب بچکانہ عمل ہے۔ ہر ماہ ایک معقول رقم مجھے تھما کر شادی کے 7ویں برس یہ گھر خرید کر میرے نام کرنے کے بعد مجھے 3 بچوں کی ماں بنا کر وہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے محبت کی حد ہی کر دی، جبکہ میں ابھی تک محبت کی ان ننھی ننھی بوندوں کو ترس رہی ہوں جن کے خواب میری کچی آنکھوں نے دیکھے تھے۔ میری شادی آج سے 17 برس پہلے 17 برس کی عمر میں ہی ہوئی تھی۔ اسکول سے نکل کر کالج آئے ابھی 2-3 ماہ ہی ہوئے تھے۔ محبت، عشق، پیار، رومانس، ان الفاظ سے آشنائی اسکول کے آخری دنوں میں ہی ہوئی تھی، بشکریہ ٹی وی اور ڈائجسٹ۔ مگر یہ وہ بالی عمر تھی جب اکیلے میں بھی ان جذبوں کے بارے میں سوچتے ہوئے کانوں کی لوئیں سرخ ہو جاتی تھی، رخسار تمتمانے لگتے تھے، خواہ مخواہ شرم آ جاتی تھی۔ کچھ نہ کرتے ہوئے بھی میں نے تو اپنی کم عمری کے ڈر سے ابھی تک خواب میں بھی کسی شہزادے کا گزر نہ ہونے دیا تھا۔ کالج آئی، کچھ بڑے ہونے کا احساس ہوا، کم از کم خوابوں کی حد تک۔ ایک شہزادے کو، ایک تصوراتی شہزادے کو ذہن میں آنے جانے کی اجازت ملی، لیکن ہوا کیا؟ اڑنے بھی نہ پائے تھے کہ گرفتار ہم ہوئے۔ ابھی تو سلمان خان کی میں نے پیار کیا ریلیز ہی ہوئی تھی، 2 ہی بار دیکھی تھی، اور اپنے خوابوں کے شہزادے کے عکس میں سلمان خان کے نقوش بھرے تھے۔ ابھی تو پروین شاکر کی خوشبو خریدی تھی، پوری طرح پڑی بھی نہ تھی۔ ابھی تو خود کو سنوارنے، اچھا نظر آنے کا شوق ہی پیدا ہوا تھا۔ ابھی تو مگر ماں باپ نے میری زندگی پہ کسی اور زندگی کو مسلط کرنے کا فیصلہ کر ڈالا اور کاظم سے میری شادی طے کر ڈالی۔ شادی اتنے آنن فانن ہوئی کہ منگنی کے دورانیے سے بھی میں محبت کا عطر کشید نہ کر سکی۔ کاظم اول روز سے شوہر بن کے ہی رہے، شاید وہ پیدائشی شوہر تھے، ورنہ اولین دنوں میں تو عاشق یا محبوب بن کے میری تشنہ آرزوؤں کو سراب کر دیتے۔ یہ میری ان سے واحد شکایت تھی، اور شاید زندگی سے بھی، ورنہ باقی تمام نعمتوں پہ میں دل سے اپنے اللہ کی شکر گزار تھی۔ کاظم کا کاروبار مستحکم تھا، کھلے دل کے تھے، جو کماتے گھر پہ لاتے، شریف انسان تھے۔ خیر وہ تو تھے، نئی نویلی دلہن سے عشق نہ جھاڑ سکے، باہر کسی غیر عورت سے کیا فرماتے۔ سسرال بھی بھلا ملا، 3 سال ساتھ گزارے، وہ بھی ٹھیک تھے، بعد میں الگ ہوئے تب بھی ٹھیک ہیں سب۔ بچے بھی ماشاءاللہ خوبصورت، ذہین اور صحت مند ہیں۔ ایک بڑی بیٹی شانزے، 2 بیٹے ہاشم اور قاسم، ایک مثالی خاندان۔ رہی دل کی وہ کسک تو وہ کسک ہی ہے نا، خدا نخواستہ کوئی ایسا ناسور تو نہیں جو عروسہ پالے بیٹھی ہے، تو وہ کسک میں رومانوی ناول پڑھ کے، رومانٹک فلمیں دیکھ کے، یا پھر عروسہ کا کتھارسس سن کر پورا کرتی ہوں۔ چلو ٹھیک ہے، محبت نہ کر سکی، محبت کی کسی لازوال داستان کا حصہ نہ بن سکی، کسی محبت کرنے والے کی مدد کر کے اس کی داستان کا حصہ تو بن سکتی ہوں، یہ میرا نظریہ تھا، اور اسی کے تحت میں عروسہ کی داستانیں، اس کے رونے، اس کی فریادیں دکھی دل کے ساتھ نہ صرف سنا کرتی تھی، بلکہ اس کی دل جوئی کی خاطر 2-4 آنسو بھی بہایا کرتی تھی۔ اور یہ کب پتا تھا مجھے کہ میں خود ایک داستان کا حصہ نہ چاہتے ہوئے بھی بننے والی ہوں، پتہ نہیں میں اس میں کیا کردار ادا کرنے والی ہوں۔ ارے کہاں لاپتہ ہو تم؟ دنیا پریشان ہو گئی، ڈھنڈیاں مچ رہی ہے تمہارے نام کی۔ میں نے عروسہ کو فون کیا اور اس کے ریسیو کرتے ہی تانے دینا شروع کیے۔ کہاں جاتی ہو تم روز، جو تمہارے بچوں تک کو علم نہیں؟ حد تو یہ کہ مجھے بھی نہیں۔ بتاتی ہوں یار، ابھی آ رہی ہوں تمہاری طرف۔ اس کی آواز میں ایک محسوس کی جانے والی بشاشت اور زندہ دلی تھی، ورنہ مجھے اندیشہ تھا کہ جس طرح وہ بیٹھے بٹھائے ایک عجیب سی کنوتیت کا شکار ہو جاتی ہے، اب بھی وہی دورہ پڑا ہوگا، اور وہ اپنے گھر، شوہر، بچوں اور روٹین سے فرار کی خاطر ادھر ادھر ماری ماری پھر رہی ہوگی۔ مگر اس کی آواز میں اس کا شائبہ تک نہ تھا، بلکہ ایک نئی طرح کی کھنک محسوس ہوئی جس نے مجھے الجھا دیا۔ اور کچھ ہی دیر بعد جب وہ میرے روبرو تھی
تو میری یہ الجھن خود بخود ختم ہو گئی۔ اسی کھنک اور تازگی کو اس کے لہجے کے ساتھ ساتھ اس کے چہرے پہ بھی محسوس کر کے، وہ چہرہ جو ایک افسردہ سی مسکراہٹ سے سجا رہتا تھا، ایک انجانے جذبے کے تحت جگمگا رہا تھا، اور وہ آنکھیں جو حسن کی چادر اوڑھے رہتی تھی آج ہیرے کی کنی جیسی چمک دے رہی تھی۔ اس کے بعد بے بات مسکراتے لبوں کو دیکھ کر بجلی کی طرح ایک خیال میرے ذہن میں گوندا تھا، سنو، کیا وہ اورنگزیب واپس آ گیا ہے؟ میں فوراً ہی یہ خیال لبوں تک بھی لے آئی، آخر ایسی بے تکلفی تو تھی ہمارے درمیان۔ مگر میرا یہ سوال سن کر بجائے ہاں یا نہ میں جواب دینے کے، وہ ہنسنے لگی، زور زور سے ہنسنے لگی، اتنا زیادہ کہ ہنستے ہنستے اس کی آنکھوں میں پانی بھر آیا۔ اتنے سالوں کی دوستی میں نے پہلے کبھی اسے اتنا زیادہ اور بے ساختہ ہنستے نہیں دیکھا تھا۔ میں حیرت سے اسے دیکھنے لگی۔ بتاؤ نا، کیا ملا ہے وہ تم سے؟ اس کے ہنسنے سے میرے خیال کو اور تقویت ملی۔ میں نے سوچا وہ ضرور خوشی کی زیادتی برداشت نہیں کر پا رہی، اسی لیے بے تحاشا ہنسے چلی جا رہی ہے۔ نہیں بھئی، ہنس ہنس کر اس کا سانس پھول چکا تھا۔ بہت مشکل سے خود کو سنبھالتے ہوئے اس نے جواب دیا، تمہیں ایسا کیوں محسوس ہوا؟ اس کے سوال پہ میں نے گہری نظروں سے اسے دیکھا۔ اگرچہ وہ عمر میں مجھ سے 2-4 سال بڑی تھی، یعنی عمر کے 40ویں سال سے ذرا ہی فاصلے پہ تھی، پھر بھی اپنی سمارٹنس کی بدولت پہن اوڑھ کے اچھی اور جاذب نظر لگا کرتی۔ لیکن بات وہی تھی، اس میں اورنگزیب کی یادوں نے اتنی زندہ دلی باقی رہنے ہی نہ دی تھی کہ ایک بے دلی کا سا عالم اس پہ سوار رہتا۔ کہیں آنے جانے کے وقت وہ مارے بھاندے ہم سب کے زور دینے پہ تیار ہوا کرتی تھی۔ پارلر بھی ہم دونوں کبھی اسے گھسیٹ کر ساتھ لے جاتے تو جاتے، ورنہ وہ اس کا یہی کہنا ہوتا، میں کیا کروں گی بن سور کر، کس کے لیے سجوں؟ جن نظروں میں آنا چاہتی تھی ان نظروں سے تو دور ہو گئی، اور جس کی وجہ سے ہوئی اسے بن سور کر کیوں خوش کروں؟ یہ باتیں وہ دھیرے سے مجھ سے ہی کہا کرتی۔ رابعہ کو بھنک بھی نہ پڑتی، ورنہ تو شروع ہو جاتی شوہر کے حقوق اور بیوی کے فرائض پہ مدلل لیکچر دینے، بیوی اور عورت کا سنگھار صرف اس کے مجازی خدا کے لیے ہوتا ہے، وغیرہ وغیرہ۔ اس کی اسلامی معلومات فقط یہیں تک محدود تھی، سو عروسہ بیچاری کسی حد کے نافذ ہونے کے ڈر سے ایسی باتیں مجھ سے ہی کیا کرتی، اور اب وہی اجڑے حال میں رہنا پسند کرنے والی عروسہ رفیق کرمانی نکسک سے درست بڑے شگفتہ مزاج میں میرے سامنے تھی، چہرے کی شادابی ظاہر کر رہی تھی جیسے اس نے کل پرسوں ہی فیشل کروایا ہو۔ تازہ شیمپو کے بال پشت پہ کھلے ہوئے تھے، حالانکہ وہ بال کھولنا پسند نہیں کرتی تھی۔ بقول اس کے اورنگزیب کو میرے لمبے بال بہت پسند تھے، اسی کی وجہ سے یہ مجھے بھی عزیز ہیں۔ میں نے اب تک اسی لیے انہیں نہیں کٹوایا، لیکن انہیں کھولنا مجھے پسند نہیں۔ یہ تو اورنگزیب کی امانت ہے نا، کوئی اور انہیں کیوں دیکھے؟ اور آج وہی بال پشت پہ لہرا رہے تھے، وہ بار بار انگلیوں کی کنگھی چلا کے چہرے تک آتی لٹیں پیچھے کرتی، اس چیز نے بھی مجھے شک میں مبتلا کیا تھا۔ اور یہ شوخ رنگ کا نیا لباس، سلیقے سے کیا میک اپ، پرفیوم کا کھلا ڈھلا استعمال، میچنگ جیولری، میں نے صاف الفاظ میں اسے بتایا کہ میں نے ایسا کس لیے کہا تھا۔ تو تمہارا خیال ہے میں صرف اورنگزیب کے لیے ہی بن سنور سکتی ہوں، کسی اور سے ملنے کے لیے جاتے ہوئے اہتمام نہیں ہو سکتا؟ میرا تو یہی خیال ہے۔ اس کے لہجے میں کوئی ایسی بات تھی کہ میں نے پراعتماد طریقے سے کہنے کے بجائے ہچکچاتے ہوئے جواب دیا، بالکل غلط خیال ہے۔ وہ اطمینان سے سینڈل سمیت صوفے پہ نیم دراز ہو کے ٹانگیں جھلانے لگی۔ مجھے سخت دھچکا لگا۔ یعنی کوئی اور؟ ہاں، بہت اطمینان سے اس نے قبول کر لیا۔ ایک اور دھچکا۔ میں آنکھیں پھاڑ کے اسے دیکھنے لگی، وہ مجھے کوئی اور ہی مخلوق نظر آ رہی تھی۔ مجھے یہ بات ہضم ہی نہ ہو رہی تھی کہ اورنگزیب کی جگہ کوئی اور بھی لے سکتا ہے۔ اگر وہ ہستی اس کے شوہر کی ہے تو غنیمت ہے، اگرچہ جو کام وہ اتنے سالوں میں نہ کر پایا اب کیا کرے گا؟ پھر بھی میں دل ہی دل میں دعا کرنے لگی کہ ایسا ہی ہو، بصورت دیگر اس کے کسی نئے اور تازہ ترین معاشقے کی۔ روادات سننے کی مجھ میں تاب نہ تھی، مجھے اس تصور سے ہی گھن آنے لگی۔ چلو اورنگزیب کی بات اور تھی، وہ اسے تب سے چاہتی آئی تھی جب وہ شادی شدہ نہیں تھی، اور شادی کے بعد بھی بے شک وہ اسے بھلانے میں ناکام رہی، مگر یہ دل کے معاملے ہیں، دل کے آگے سب بے بس ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ تو اس نے کوئی غلط یا غیر اخلاقی حرکت نہیں کی تھی۔ اورنگزیب سے تو اس کا رابطہ ہی نہ تھا، اس لیے اگر شادی کے اتنے سالوں بعد عمر کے اس حصے میں اور بڑے ہوتے بچوں کے ساتھ اگر وہ کسی نئے اورنگزیب کے عشق میں گرفتار ہو گئی ہے تو واقعی شرمناک حقیقت ہے۔ رابعہ ہی نہیں، میں بھی اس کی مذمت کروں گی۔ کون ہے وہ؟ میں نے اپنی ناگواری چھپانے کی کوشش نہ کی۔ اورنگزیب کے گھر والے،
کیا کیا مطلب؟ مطلب یہ خنسا بی بی کہ ہمارے پرانے پڑوسی اورنگزیب کی فیملی وہ لوگ مجھے دوبارہ مل گئے ہیں۔ اورنگزیب کی بہن سے میری اچھی دوستی رہی ہے، وہ بھی ابھی تک غیر شادی شدہ ہے، ماں باپ کے ساتھ ہی رہتی ہے، اسی بہانے میں روز ہی وہاں جا رہی ہوں۔ مگر تم وہاں کرنے کیا جاتی ہو؟ بس یوں ہی۔ اس نے شانے اچکا دیے۔ اس کی سیاہ آنکھیں مسکراہٹ سے چور چور ہو گئیں۔ اچھا لگتا ہے، اورنگزیب کی خوشبو آتی ہے اس گھر سے، حالانکہ وہاں وہ اتنا رہا نہیں پھر بھی۔ اور اس کی جا بجا لگی تصاویر، اس کا ذکر سننا، یہ سب میرے لیے کسی عیاشی سے کم نہیں۔ تو تم وہاں عیاشی کرنے جاتی ہو؟ ساری بات جان کے میں کچھ ہلکی پھلکی ہو گئی، ورنہ مجھے تو ہول اٹھنے لگے تھے کہ کہیں عروسہ ابھی اپنے نئے معاشقے کا اقرار کرنے نہ بیٹھ جائے۔ مگر ہوا کیا؟ کھودا پہاڑ اور نکلا چوہا۔ عجیب سی بات ہے، چلو ان کو عرصے بعد دوبارہ دیکھ کر تمہارا ان سے ملنا اور مل کر خوش بھی ہونا سمجھ میں آتا ہے، مگر بار بار جانا، بلا ناغہ جانا اور یوں بند سنور کر جانا جیسے اس کی بوڑھی ماں اور استانی بہن سے نہیں بلکہ خود اس سے ملنے جا رہی ہو، یہ عقل و شعور سے بالا تر ہے۔ تم نہیں سمجھو گی خنسا، تم نے کبھی محبت نہیں کی نا۔ اس کے اس تانے نے میری بولتی بند کر دی۔ اس نے تانا نہیں دیا تھا، بڑے عام سے انداز میں ایک بات کہی تھی، مگر مجھے تازیانے کی طرح ہی لگی تھی۔ ایسی بہت سی عورتیں ہوں گی جو میری جیسی سیدھی سادی اسپاٹ سی زندگی جی رہی ہوں گی، ہوش سنبھالتے ہی شادی، کنوار پنے کا کوئی کھٹا میٹھا معاشقہ نہیں، سیدھا سیدھا عملی ازدواجی زندگی میں قدم رکھنا۔ مگر جتنا مجھے اس کا ملال تھا شاید ہی کسی کو ہوا ہو۔ بہت سی عورتوں کو اس بات پہ افسوس کرتے سنا ہے، کم عمری میں شادی کی وجہ سے تعلیم چھوٹ گئی، ہائے کتنے ارمان تھے ڈاکٹر بننے کے، یا ہائے کتنا شوق تھا یونیورسٹی جانے کا۔ یوں تو میری بھی فرسٹ ایئر کے دوران ہی شادی ہو گئی، صرف میٹرک بی گریڈ کے ساتھ کی سند ہے میرے پاس، لیکن مجھے افسوس ہوتا ہے تو اس بات پہ کم عمری میں شادی کی وجہ سے آنکھ لڑتے لڑتے رہ گئی۔ اتنی جلدی مسز نام کے آگے نہ لگتا تو کوئی شہزادہ ہم پہ بھی فدا ہوتا، خون سے لکھے محبت نامے ہمارے پاس بھی آتے، کوئی ہماری زلفوں، رخسار اور نینوں پہ شعر کہتا۔ یہ حسرت دل کی دل میں ہی رہی، اور اب عروسہ کی بات مجھے ایسی لگی تھی جیسے اس نے سرے محفل میرا کوئی عیب منہ بھر کے گنوا دیا ہو۔ ایسا سبکی کا احساس ہوا کہ بس، تم کیا جانو محبت ہوتی کیا چیز ہے۔ میرے احساسات سے بے خبر وہ مزید چرکے لگاتی رہی۔ محبت میں صرف محبوب ہی عزیز نہیں ہوتا، اس سے وابستہ ہر چیز عزیز ہو جاتی ہے، اور وہ لوگ تو پھر بھی جیتے جاگتے انسان ہیں، ایسے انسان جن سے اورنگزیب محبت کرتا ہے، پھر میں کیوں نہ کروں۔ وہ 6 سال سے پاکستان نہیں آیا، اس کی ماں کی آنکھوں میں وہی انتظار ہے جو میری آنکھوں میں ہے۔ مجھے یہ آنکھیں اسی لیے اپنی اپنی سی لگتی ہیں، اس کی بہن کے دل میں اس کے لیے وہی فکر مندی ہوتی ہے جو مجھے ہے، کہ پردیس میں وہ کیا کر رہا ہوگا، کیسے رہتا ہوگا۔ مجھے اسی لیے اس سے باتیں کرنا اچھا لگتا ہے، بس دل چاہتا ہے بہانے سے اس کا ذکر نکالوں اور پھر اس کی باتیں سنتی رہوں۔ پھر بھی کیا سوچتے ہوں گے وہ لوگ؟ نہیں نہیں، ایسی کوئی بات نہیں، بہت اچھی ہیں دونوں، ایک بار بھی سابقہ حوالے نہیں دیے، ذرا سا بھی نہیں چھیڑا اس پرانی بات کو، نہ کبھی جتایا کہ کیسے تمہاری وجہ سے ہمارا لڑکا دربدر ہوا۔ حالانکہ کبھی میرا دل چاہتا ہے خدیجہ یہ بات کرے، مجھے اپنے بھائی کا نام لے کر چھیڑے، پھر سوچتی ہوں اچھا ہی ہے، میری محبت نے اس کے بھائی کو کون سا سکھ دیا ہے جو وہ بیتی باتیں دہرائے۔ پھر بھی اچھا لگتا ہے مجھے وہاں جانا، بہت اچھا لگتا ہے، ایسا لگتا ہے جیسے میں وہاں نہیں گئی 15 سال پیچھے چلی گئی ہوں۔ اف یہ محبت، وہ نوعمر لڑکیوں کی طرح آنکھیں میچے کہہ رہی تھی۔ اکثر وہ ایسی ہی افلاطونی محبت کے قصے سناتی رہتی اور میں عقیدت سے سنا کرتی، مجھے وہ محبت کی کوئی دیوی لگا کرتی جو اس جذبے کا تاج سر پہ سجائے مجھ سے بہت بلند اونچے مقام پہ بیٹھی ہو۔ لیکن آج میں اس عقیدت کا اظہار نہ کر سکی، نہ اتنا متاثر ہو سکی، میرے ذہن کو کوئی اور چیز پریشان کر رہی تھی، بہت پہلے سے، اور عروسہ کے آنے سے، اس کی باتیں سننے سے بجائے میرا دھیان بٹنے کے اور الجھ گیا۔ اس کا رویہ، اس کا پاگل پن میری اس پریشانی کو اور مہمیز کرنے لگا۔ وہ چلی گئی، جاتے جاتے بھی اس نے نہ پوچھا کیا بات ہے، تم اتنی چپ چپ کیوں ہو، کیا پریشانی ہے؟ حالانکہ وہ مجھ سے اتنی لاپرواہ ہرگز نہیں رہتی۔ اگر میں اس کی پریم کتھائیں سر دھنتے ہوئے گھنٹوں سنا کرتی تھی تو اپنی ہر چھوٹی بڑی پریشانی بھی اسے کہنے کی عادی ہوں۔ وہ اچھے مشورے بھی دیا کرتی ہے، اور کچھ نہیں تو کسی سے کہہ سن کر دل ہی ہلکا پھلکا ہو جاتا ہے۔ لیکن اس بار وہ اپنی ہی دھن میں تھی، پتہ نہیں اورنگزیب کی ماں اور بہن سے مل کر ہی اسے کیا حاصل ہو گیا تھا کہ اڑی اڑی پھر رہی تھی۔
اگر جو کہیں اورنگزیب ہی مل جاتا تب کیا حال ہوتا اس پگلی کا۔ بچوں کے اسکول اور کالج سے آنے میں ابھی وقت تھا، اس کے باوجود میں بے چینی سے لاؤنج سے برآمدے اور برآمدے سے لاؤنج تک کے چکر کاٹ رہی تھی۔ یہ میری پرانی عادت تھی۔ شادی کے اولین دنوں میں یہ بے چینی مجھے تب گھیرا کرتی تھی جب کاظم کے آفس آنے کا وقت ہوتا۔ میں اپنا اچھا سا جوڑا پہن کر، بال بنا کے، میک اپ کر کے اپنے کمرے سے ٹیرس تک کے چکر لگایا کرتی۔ میری جٹھانی اور نندے مجھے چھیڑا کرتی اور میں شرمیلی سی مسکراہٹ کے ساتھ سر جھٹک دیتی، یوں اوپر سے جھانک جھانک کے کاظم کی راہ تکنا، ان کی بائک دور سے نظر آنے پہ ہاتھ ہلانا اور پھر بھاگ کے گیٹ کھولنا، یہ کہتے ہوئے کہ آج بہت یاد آئے۔ یہ سب مجھے بہت رومانٹک لگا کرتا تھا، لیکن سارے رومانس کی کاظم نے ایسی کی تیسی کر دی، یہ کہہ کر تمہیں کمرے کے اندر چین نہیں ہے، جب دیکھو بندریا کی طرح کھڑکی سے لٹکی ہوتی ہو۔ میں تو آپ کے آنے پر میں نے وضاحت دینے کی کوشش کی، مگر ماتھے کے بل دیکھ کر زبان اٹک گئی۔ میں تو اپنے وقت پہ ہی آ ہی جاؤں گا، اگر دیر ہونی ہوگی تو ہو جائے گی۔ تمہارا کھڑکی میں لٹکنا کوئی آزمودہ ٹوٹکا تو نہیں جس کی وجہ سے میں لازماً وقت پہ اور خیریت سے گھر پہنچوں گا؟ اچھا نہیں لگتا، گھر میں بھی سب کیا سوچتے ہوں گے، اور محلے والے۔ پلیز آئندہ یوں دلہن بن کر کھڑکی میں مت کھڑی ہوا کرو اور نہ گیٹ کھولنے آیا کرو، مجھے اندر ہی آنا ہوتا ہے۔ شکر ہے میرے بچے مجھ سے یہ نہیں کہتے کہ ماما ہمیں اسکول سے گھر ہی آنا ہوتا ہے، بلکہ وہ دوڑ کے مجھ سے لپٹ جاتے ہیں اور مجھے بھی ان کے اسکول سے آنے سے آدھا گھنٹہ قبل ہی ان کے آنے کی فکر کرنا اچھا لگتا ہے۔ یہ بھی تو محبت کا ایک اظہار ہی ہے نا، اور پتہ نہیں لوگ اظہار کو اوچھا کیوں سمجھتے ہیں۔ میں ہمیشہ کی طرح اس بات پہ غور کرنے بیٹھ گئی، بلکہ بیٹھ کہاں گئی، وہیں چکر کاٹتے کاٹتے سوچتی رہی۔ اتنے میں فون کی بیل نے مجھے اپنی جانب متوجہ کیا۔ میں نے ریسیور اٹھانے سے قبل وال کلاک پہ نظر دوڑائی۔ شانزے کی وین آنے میں 7-8 منٹ اور ہاشم قاسم کی اسکول بس آنے میں 15 منٹ باقی تھے۔ دوسری جانب عروسہ تھی۔ حال چال پوچھنے کے بعد ادھر ادھر کی باتوں میں اس نے بتایا کہ اس کی سب سے چھوٹی بہن کی شادی طے پا گئی ہے اور اسی سلسلے میں اس کے امریکہ والے دونوں بھائی اپنی فیملیز کے ساتھ چند دن تک پاکستان آنے والے ہیں، اور جرمنی والی بہن تو بچوں سمیت آ بھی چکی ہے۔ مجھے خاصی حیرت ہوئی اور اس کا اظہار میں نے فوراً کر بھی دیا۔ اور تم اتنے عام انداز میں بتا رہی ہو، تمہیں تو اس وقت وہاں ہونا چاہیے تھا، یعنی اپنی امی کے گھر۔ بھائی کوئی معمولی بات نہیں ہے، ایک بہن کی شادی ہونے والی ہے، وہ دور جا رہی ہے اور دوسری بہن کئی سالوں بعد وطن لوٹی ہے۔ ایسے مواقع روز روز تو نہیں آتے، بھائی بھی عرصے بعد آ رہے ہیں۔ میرا تو مشورہ ہے بچوں کے ساتھ وہاں رہنے چلی جاؤ، پتہ نہیں بہن بھائیوں کے مل بیٹھنے کا یہ موقع دوبارہ کب ملے۔ مجھے پتا تھا وہ اپنے میکے میں برائے نام ہی آیا جایا کرتی ہے، کبھی عید شب برات کے موقع پہ، یا پھر کبھی ماں باپ میں سے کسی کے بیمار ہونے پہ۔ اس لیے میں نے اسے اکسایا کہ شاید عرصے سے الگ الگ رہتے بہن بھائیوں کے ساتھ اکٹھے گزارے چند دن اس کے بچپن اور لڑکپن کی سہانی یادیں تازہ کر دیں، اور اس کے مزاج میں تبدیلی پیدا ہو اور وہ اپنے دل سے اس خفگی کو نکال پائے جو اس نے اپنے ہی ماں باپ کے لیے پال رکھی ہے۔ مگر میرے اتنے پرزور انداز میں تاکید کرنے پر بھی وہ صاف ٹال مٹول کرنے لگی۔ یار کہاں فرصت ہے، اپنے گھر کے جمیلوں سے جان نہیں چھٹتی، ضروری کاموں کے لیے بھی وقت نکالنا محال ہے، اور پھر بچوں کے اسکول کالج کا مسئلہ۔ بس بس رہنے دو، بیکار کے بہانے ہیں۔ بچوں کے اسکول کا بھلا کیا مسئلہ ہے، تمہارے میکے سے وہ اسکول زیادہ نزدیک پڑتا ہے۔ اور رہے گھر کے جھمیلے، تو جس طریقے سے جان چھڑا کے تم اورنگزیب کے گھر چکر لگایا کرتی ہو، وہی طریقہ آزما لو، آزمودہ ہے۔ میرا لہجہ نہ چاہتے ہوئے بھی شاید کچھ زیادہ ہی تند و ترش ہو گیا تھا، کیونکہ میری بات یا تانے کا فوری جواب دینے کی بجائے وہ چپ سی ہو گئی۔ تم بھی خنسا؟ کافی دیر بعد اس نے گلہ آمیز لہجے میں کہا، تم بھی ایسا کہنے لگی؟ تم تو مجھے سمجھتی ہو نا؟ میں نے ایک گہری سانس لی۔ واقعی میں اسے اچھی طرح سمجھتی تھی، اور اس کی محبت، اس کے جذبات کو بھی، مگر اب حالات دوسرے تھے۔ فی الحال مجھے یہ لیلا مجنوں شیری فرہاد والے قصے قطعاً نہیں بھا رہے تھے۔ تم تو سمجھ سکتی ہو کہ میں وہاں کیوں نہیں جاتی۔ میرے ابا جی، میری امی، میرے بھیا اور باجی بھی، یہ سب لوگ مجھے اپنی محبت کے قاتل لگتے ہیں۔ ان سب نے مل کر مجھے اورنگزیب سے جدا کیا تھا۔ اگر بھیا یا باجی ہی میرا ساتھ دے دیتے تو شاید امی ابو کی ضد کمزور پڑ جاتی، لیکن وہ دونوں بھی ان کے ہم نوا بن گئے۔ حالانکہ بھیا نے بڑے ماموں کی بیٹی سے اپنی پسند کی شادی کی تھی، وہ میرے احساسات کا خیال کر سکتے تھے، مگر انہوں نے نہیں کیا۔ میرے معاملے میں وہ محبت سب بھول گئے۔ اور باجی، انہیں اپنے سسرال والوں کا ڈر تھا، شوہر کی نکتہ چینی کا خدشہ تھا کہ وہ غیر ذات میں رشتہ ہونے پہ باتیں بنائیں گے، اور جانتی ہو
पिछले साल उन्हीं बाजी ने अपनी बेटी का रिश्ता उसकी पसंद से उसके क्लास फेलो से तय किया है, जो खानदान, बरादरी और जात का होना तो दूर की बात, हमारी कौम का भी नहीं, किसी बलोच सरदार का बेटा है। और अब लोगों के एतराजात के जवाब में वो बड़ी बड़ी बातें कर रही हैं। जात और कौम की बंदिशों को फरसूदा करार देकर हुब्बुल वतनी और इस्लामी कौमियत की बात कर रही हैं। क्या इस रोशन ख्याली का मुजाहरा वो तब नहीं कर सकती थी? और मेरी छोटी बहन, जिसकी शादी होने वाली है, 28 साल उम्र हो गई है। आखिरकार अब्बा जी इस रिश्ते पे राजी हुए। लड़का मामूली तालीम याफ्ता है, घराना भी यूं ही सा है। जबकि औरंगजेब के मामले में एतराज सिर्फ गैर जात का ही नहीं, उसकी कम तालीम पे भी था। भूल जाओ ये सब बातें। ये हजार बार की सुनी बातें थीं और हर बार मैं बड़ी दिलसोजी से सुना करती थी। सुनते सुनते तसव्वुर में वहां पहुंच जाया करती थी, मोहब्बत की अदालत में, जहां कटहरे में खड़ी एक बेबस हसीना गिड़गिड़ा के अपनी मोहब्बत की भीख मांग रही होती, और मुंसिफ के रूप में एक जालिम और जाबर बाप उसको उम्र भर की जुदाई की सजा सुनाता है। फिर उसे अरूसी जोड़े में सजा संवार के, हथकड़ियों की जगह जेवरात से पाबंद करके, ससुराल नामी जेल में एक सख्त गिर जेलर की निगरानी में भेज देता है। लेकिन आज मेरा तसव्वुर ये तखय्युलाती मंजरनामा तख्लीक न कर सका। आज उसकी बातें मुझे घबराहट में मुब्तला किए दे रही थी, इसलिए मैंने मौजू बदलना चाहा। कैसे भूल जाऊं? वो थी कि मौजू बदलने पे तैयार ही न थी। जब भी उन सबके चेहरे देखती हूँ, सारी तकलीफ याद आ जाती है, अपनी भी और औरंगजेब की भी, जो उसने परदेस में उठाई होगी। तुम्हें क्या पता, हो सकता है वो भूल चुका हो तुम्हें। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, उसने पूरे वसूख से दोहराया। क्यों? क्या तुमने उसकी बहन से कभी इसके मुतल्लिक पूछा? हिम्मत नहीं पड़ती, डरती हूँ कि वो मुझे मोर्दे इल्जाम न ठहराएं। ये ना कह दें कि तुम कौन होती हो पूछने वाली, तुम्हारी वजह से ही तो वो दर दर भटक रहा है। ये भटकने वाली खूब कही तुमने। आजकल लोग शौक से बाहर जाते हैं, जतन करके पासपोर्ट और वीज़ा हासिल करते हैं। हो सकता है इस बहाने उसकी भी जिंदगी बन गई हो। नहीं, ऐसा नहीं है। आंटी और खदीजा ने कभी भूले से भी उसके बीवी बच्चों का जिक्र नहीं किया, जिससे पता चले कि वो एक खुशगवार जिंदगी गुजार रहा है। घर में उसकी जो तस्वीरें लगी हैं, उनमें भी वो अकेला नजर आ रहा है। और फिर उन दोनों की उदासी, ये सब जाहिर करता है कि वो खुश नहीं है, आबाद भी नहीं है, और उसकी जिम्मेदार भी मैं हूँ। जो किस्मत में लिखा हो वही होता है। उसके लिए तुम ना तो खुद को जिम्मेदार ठहरा सकती हो, ना ही अपने वालिदैन को। आखिर वो तुम्हारे अपने हैं। उस वक्त हालात कुछ ऐसे होंगे कि उन्हें तुम्हारी मर्जी और खुशी के बरखिलाफ ये फैसला करना पड़ा होगा। अब तक उसकी कदूरत दिल में रखने का क्या फायदा? भूल जाओ, दिल साफ कर लो। यकीन मानो तुम खुश और मुतमईन रहोगे। अफसोस कि मैं ऐसा नहीं कर सकती। जब मैं इतने बरसों बाद भी अपने दिल से एक पुरानी मोहब्बत को नहीं निकाल पाई, तो नफरत कैसे निकाल दूं? मैं उनसे लड़ती नहीं हूँ, झगड़ती भी नहीं हूँ, किसी बात का ताना कभी नहीं दिया। वालदैन हैं वो मेरे, मैं उनका बहुत एहतराम भी करती हूँ, लेकिन वो मोहब्बत नहीं दे सकती जो एक बेटी को देनी चाहिए। इसलिए कम जाती हूँ, वहां जाकर और ज्यादा टीसें उठती हैं। तुम खुद देखो क्या कुछ हो रहा है वहां। अब सब चुप हैं। तब मुझे समझाते थे कि वक्त के साथ साथ ख्यालात बदल जाते हैं। तुम भी औरंगजेब को भूल जाओगी, समझौता कर लो। लेकिन वो मेरे ख्यालात नहीं थे खनसा, वो मेरे जज्बात थे। दिली जज्बात, और जज्बात कभी अपनी शक्ल नहीं बदलते। हाँ, ख्यालात बदल जाते हैं और हालात भी। देखो, आज उन सबके ख्यालात भी तब्दील हो चुके हैं और हालात भी। मैं तो कुछ नहीं भूली, मगर वो भूल चुके हैं। मैंने तो नहीं, अलबत्ता उन्होंने समझौता कर लिया है। क्या था जो वो ये समझौता उस वक्त कर लेते? ये शिकवा कभी मेरे दिल से नहीं जाएगा, और जब तक ये नहीं जाएगा, दिल साफ कैसे होगा? वो फोन रख चुकी थी, मगर मैं कितनी देर तक रिसीवर हाथ में पकड़े खड़ी रही। मेरी समातों में मुख्तलिफ आवाजें गुडमुड हो रही थी, कभी अपनी। वक्त के साथ साथ ख्यालात बदल जाते हैं। आज जो बात तुम्हें जिंदगी मौत का मसला लग रही है, कल उसे बचकाना सोच समझ के खुद अपना मजाक उड़ाओगी। फिर इस आवाज पे अरूसा की आवाज गालब आ जाती। जज्बात कभी नहीं बदलते। मैं आज भी वहीं खड़ी हूँ जहाँ पहले थी। मैं फिर नसीहत करती, हम जो फैसला कर रहे हैं तुम्हारी भलाई के लिए कर रहे हैं। जिद मत करो, कल तक तुम सब भूल चुकी होगी। उसे अरूसा जुटलाती, मैं कुछ नहीं भूली। मैं पुरजोर अंदाज में यकीन दिलाती, तुम बहुत खुश रहोगी, यकीन करो, यही तुम्हारे हक में बेहतर है। हम तुम्हारे दुश्मन नहीं। और अरूसा चिल्ला उठती, सब मेरे दुश्मन बन गए थे, सब के सब। मैं कभी अपना दिल साफ नहीं कर सकती। ये शिकवा कभी मेरे दिल से नहीं जाएगा। मैं उनको वो मोहब्बत कभी नहीं दे सकती जो एक बेटी को देना चाहिए। मुझे अपनी आंखों के सामने अंधेरा छाता हुआ महसूस हुआ।
दोनों हाथों से बारी होते सर को थाम के मैं सोफे पे गिरने के अंदाज में बैठी ही थी कि कॉल बेल की आवाज़ पे मुझे बादिले नखास्ता उठना ही पड़ा। मन मन भर के पैर बमुश्किल घसीट के और अनगिनत सोचों की यलगार से चटकता दिमाग संभालते हुए मैंने दरवाज़ा खोला था। सामने शानज़े थी, मेरी बेटी। वो मेरे बिल्कुल सामने, 1 फीट के फासले पे थी, मगर मुझे सदियों के फासले पे खड़ी नजर आई। मैंने मुस्कुरा के उसे देखना चाहा, मगर वो नजर चुरा गई। अस्सलाम वालेकुम, रूठे अंदाज में दबा दबा सा सलाम करने के बाद वो कन्नी कतरा के अपने कमरे की जानिब बढ़ गई। आज तुम्हारी पसंद के कोफ्ते बनाए हैं मैंने। मेरी पसंद? उसने पलट के मुझे अजीब सी नजरों से देखा और एक तंजिया हनकारा भी भरा। मैं गड़बड़ा के रह गई। मुझे भूख नहीं है। साफ जवाब देने के बाद उसने कमरे का दरवाजा बंद कर लिया। वो पिछले 3-4 रोज से ऐसे ही कर रही थी। उसकी हरकतें कभी तो मुझे तशवीश में मुब्तला कर देती, कभी झिंझलाने पर मजबूर कर देती, कभी मुझे उस पर ताव आने लगता और मारे गुस्से के बेभाव की सुनाने लगती। लेकिन इस वक्त उसका ये अंदाज मुझे हौलाने लगा। मैं सहम के रह गई। शान से मेरी अकलौती बेटी थी और पहलोठी की औलाद। वो हाशिम और कासम के बनिस्बत मुझे कहीं ज्यादा अजीज थी। शायद इसलिए कि उसे एक दिन पराया हो जाना था। काजम की भी वो लाडली थी। मेरे लिए ये ख्याल ही सुहाने रूह था कि हम उसकी मोहब्बत खो देंगे। क्या वो भी अपने दिल से हमारी यानी अपने माँ बाप की मोहब्बत को निकाल कर ये शिकवा भर लेगी, और वो भी उम्र भर के लिए? या सारी जिंदगी हमें उसकी नाराजगी को सजा के तौर पे बर्दाश्त करना होगा? ये सवाल मेरे सामने हैबतनाक शक्लें बदल बदल के आ रहा था। अभी कल की बात है कि मैं उसके खाना ना खाने पे फिक्रमंद हुआ करती थी। शानज़ेर नाश्ता बिल्कुल नहीं करती, रात को बराए नाम खाना खाकर सोई है, सब्जियों को हाथ नहीं लगाती, दूध नहीं पीती, वगैरह वगैरह। ये मसले में हर किसी के आगे बयान करती थी। ये भी कल ही की बात है कि मैं उसे बालों की पोनियां ना बनाने पे डांटा करती थी। फिर ये क्या हो गया? रात की रात में वक्त इतना आगे कैसे निकल गया? सारी फिक्रें, सारी परेशानियां एक मुख्तलिफ रूप धार के सामने आ गई। अब उसके हवाले से मेरी फिक्रें कुछ और ही थी। अब उसकी और मेरे दरमियान होने वाली बहस भी और ही होती है। उस दिन जब काजम ने मुझे बताया कि उनकी बड़ी बहन ने अपने बेटे के लिए शानजे का जिक्र किया है, तो मैं हैरान रह गई। क्या? क्या कहा आपने? यही कि बजिया ने अपनी शानजे को बहू बनाने की ख्वाहिश का इजहार किया है। मगर मगर ये कैसे हो सकता है? क्यों नहीं हो सकता? मेरी हैरानी और सबसे बढ़कर मेरे सवाल पे काजम की तेवरी नमूदार हुई। क्या बुराई है फवाद में? मैं फवाद की बात नहीं कर रही, शानजे की कर रही हूँ। अभी तो वो बहुत छोटी है, फर्स्ट ईयर का इम्तहान दिया है उसने। हाँ पता है, 2 माह पहले ही उसकी 16वीं सालगिरह मनाई है। ये बात बजिया भी जानती हैं, लेकिन वो शानजे को फवाद के साथ बाकायदा मंसूब करना चाहती हैं, ताकि खानदान में कोई और ना तो शानजे का नाम ले सके, ना ही फवाद के सिलसिले में उन पर दबाव डाल सके। उनके ससुराल में बेहतरीन लड़कियां हैं और फवाद माशाल्लाह लाखों में एक। हर किसी की ख्वाहिश होगी उसकी बेटी बजिया के घर जाए, इसलिए वो पहले ही मंगनी करना चाहती हैं। शादी 3-4 साल बाद भी हो सकती है। अभी तो फवाद भी 22 बरस का है और एमबीबीएस के फाइनल ईयर में है। जाहिर है हाउस जॉब के बाद स्पेशलाइजेशन के लिए भी बाहर जाएगा। तब तक शानज़े भी तालीम मुकम्मल कर लेगी। सोच रहा हूँ बजिया को बाकी बातचीत के लिए घर बुलवा लूँ। वो दूसरे शहर में रहती थी, मैंने कोई एतराज़ जाहिर ना किया। कम से कम 5 साल बाद तक शादी करने वाली बात का सुनकर तो एतराज़ की कोई गुंजाइश नहीं रहती थी। मेरे ससुराल वाले सबके सब भले लोग थे और ख़ास तौर पे अपनी ये नंद तो मुझे बहुत ही पसंद थी। बड़ी नंदों वाला रोब दाब रखने के बजाय उन्होंने हमेशा मेरे साथ दोस्ताना सी शफकत बरती थी। मैं अक्सर सोचा करती थी कि उनके होने वाली बहू कितनी खुशकिस्मत होगी, जिसे ऐसी नरम सुलझी हुई और मोहब्बत करने वाली सास मिलेगी। उस अनदेखी अनजानी लड़की से रश्क करते हुए मुझे कभी गुमान भी ना गुजरा था कि वो खुशनसीब लड़की शानजे भी हो सकती है। हालांकि उनका शानजे की जानिब झुकाव अव्वल रोज से सब पे वाजे था। ये बात भी मेरे लिए इत्मीनान बख्श थी कि उसकी फुफ्फो उस पे जान छिड़कती हैं। इतने मान से मांग रही हैं तो जाहिर है सर आंखों पे बिठाएंगी। इसके अलावा भी देखा जाए तो बजाते खुद फवाद भी एक बेहतरीन लड़का था। खूबरू, दराज कामत और शाइस्ता मुहज्जब होने की वजह से जहाँ उसकी ज़ाहरी शख्सियत देखने वालों पे अच्छा तासुर कायम करती थी, वहीं उसकी काबिलियत और जहानत के झंडे भी खानदान भर में लहरा रहे थे। शुरू से वो पोजीशन होल्डर रहा था, अब मेडिकल के फाइनल ईयर में था और उसका साबिका शानदार तालीमी रिकॉर्ड देखने के बाद सबको यकीन था कि वो एक काबिल और कामयाब डॉक्टर बनेगा।
یعنی اللہ کے فضل سے میری بیٹی کا مستقبل محفوظ ہے۔ ایسے رشتے قسمت سے ملا کرتے ہیں۔ یہ سوچ میرے اندر طمانینت بھرنے لگی۔ میں نے شانزے کو ذہنی طور پر تیار کرنے کے لیے اس سے بات کرنے کا فیصلہ کیا۔ کیا یعنی کہ پھوپھو اس لیے یہاں آ رہی ہیں؟ اس سے بات کرنے سے پہلے میں سوچتی رہی تھی کہ اس کا رد عمل کیا ہوگا۔ کیا وہ حیران ہو جائے گی بالکل میری طرح، یا شرما جائے گی، یا پھر خوفزدہ ہو جائے گی؟ لیکن میرے سب اندازے غلط نکلے۔ وہ حیران ضرور ہوئی تھی، لیکن اس حیرانی پہ برہمی کا تاثر غالب تھا۔ منع کر دیں انہیں، 100 بار آئیں اگر پھوپھو بن کے آنا ہے۔ اس قسم کے نئے رشتے جوڑنے کا تکلف مت کریں۔ وہ ماتھے پہ انگنت بل لیے دو ٹوک انداز میں کہہ رہی تھی، اپنی اس پھوپھو کے بارے میں جن کے ساتھ اس کا پیار مثالی تھا۔ کیسے باتیں کر رہی ہو شانزے؟ میں اپنی ناگواری چھپا نہ پائی۔ فواد اچھا لڑکا ہے، میں نے اسے سمجھانا چاہا، مگر وہ کچھ سننے پہ تیار نہیں تھی۔ ہاں ہوں گے اچھے، میں کون سا اتنا جانتی ہوں فواد بھائی کو، اور شادی تو اس سے کرنا چاہیے جو آپ کو جانتا ہو اور جسے آپ جانتے ہوں۔ میں حیرت سے آنکھیں پھاڑے اپنی بیٹی کو دیکھنے لگی، جسے میری گود سے نکل کر پاؤں پاؤں چلتے ابھی وقت ہی کتنا ہوا تھا، اور وہ مجھے اپنا کو ایک 17 سال پرانی شادی شدہ عورت کو بتا رہی تھی کہ شادی کس سے کرنا چاہیے۔ جاننے بھی لگ جاؤ گی۔ میں نے تحمل سے کام لینے کی کوشش کی، ورنہ لاڈ پیار اپنی جگہ۔ ایک حد سے آگے بڑھ کے سوال جواب کرنے کی اجازت میں نے کبھی اپنی اولاد کو نہیں دی تھی، اور شانزی آج خلاف عادت بحث کے موڈ میں لگ رہی تھی۔ ابھی ہم کون سا تمہاری شادی کر رہے ہیں؟ بہت وقت ہے تمہارے پاس اپنی تعلیم پوری کرنے کا، اور فواد کو جاننے کا بھی۔ میں نے مسکراتے ہوئے اس کے شانے پہ ہاتھ رکھا۔ میں اسے اپنے خلوص اور دوستی کا یقین دلانا چاہتی تھی، حالانکہ یہ میرے لیے بہت مشکل تھا، اور میرے مزاج کے برعکس بھی۔ میں ایک شفیق اور ذمہ دار ماں ضرور ہوں گی، مگر دوستانہ قسم کی ماں ہرگز نہیں ہوں۔ شانزے سے میں نے ہمیشہ ایک مخصوص فاصلہ رکھا ہے، اور یہ میرا خود ساختہ اصول تھا کہ بچوں سے، خصوصاً بیٹی سے، ہر موضوع پہ کھلم کھلا گفتگو کرنے سے اعتراض کرنا چاہیے، تاکہ حجاب اور لحاظ قائم رہے۔ اور اسے تو میں ویسے بھی آج سے قبل بچی گردانتی تھی، اس لیے ایسی گفتگو کی نوبت ہی نہ آ سکی۔ اب مجبوراً کرنا پڑ رہی تھی۔ اتنا وقت کون ضائع کرے؟ آپ کو میری شادی کرنا ہی ہے تو اس سے کریں جسے میں پہلے سے جانتی بھی ہوں اور سمجھتی بھی ہوں۔ کوشش کے باوجود میں اپنی جھجک پہ قابو نہیں پا رہی تھی، جبکہ اس نے ساری جھجک اور لحاظ بالائے طاق رکھتے ہوئے منہ پھاڑ کے کہہ دیا۔ میں بے یقینی سے اسے دیکھنے لگی۔ وہ بے خوفی سے میری آنکھوں میں آنکھیں گاڑ کے کھڑی تھی۔ آخری کار مجھے ہی نظریں چرانا پڑی۔ اگرچہ محبت کبھی کی نہیں تھی، مگر محبت سے واقف ضرور تھی، اسی لیے بھاگ گئی کہ میری دبو سی معصوم بیٹی کو یہ بے خوفی، یہ بے لگامی، محبت جیسے منہ زور جذبے نہیں عطا کی ہے۔ میں نے ہارے ہوئے انداز میں گہری سانس بھری اور اس سے پوچھا، کون ہے وہ؟ انیلا کا بھائی، معظم۔ میں انیلا سے واقف تھی۔ وہ شانزے کی بچپن کی دوست تھی، اور شاید اس کا بھائی بھی۔ اسکول تک ان کے ساتھ تھا، بلکہ 8ویں جماعت تک، کیونکہ اس کے بعد ہم نے گھر تبدیل کر لیا تھا اور انیلا وغیرہ کے گھر سے بہت دور آ گئے تھے۔ پھر شانزے کو ایجوکیشن کی بجائے گرلز اسکول میں پڑھنے لگی۔ مجھے یاد آیا کہ کالج داخلے کے چند دنوں کے بعد اس نے بڑی خوشی خوشی مجھے بتایا تھا کہ اس کی بچپن کی دوست انیلا بھی اسی کالج میں آ گئی ہے۔ دیکھو، بچپن کی دوستی میں انسیت اور لگاؤ تو ہو ہی جاتا ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ میں جھجک کے رک گئی۔ کہنا تو یہ چاہتی تھی کہ اسے محبت کا نام دینے کی جلد بازی مت کرو، مگر یہ لفظ میری زبان پہ رک گیا۔ پلیز مما، اب یہ سب تو مت کہیں۔ بچپن میں میرے درجنوں دوست تھے، سب تو وہ جگہ نہیں لے سکے جو معظم کی ہے۔ اس سے میں محبت کرتی ہوں مما۔ میں نے تڑپ کے اسے دیکھا، اپنی 16 سالہ کم سن معصوم سی بیٹی کو جو بڑی بے خوفی سے اپنی محبت کا اعتراف کر رہی تھی۔ محبت، یہ لفظ جسے میں نے بڑی عقیدت سے سنا ہے، بڑے رشک سے دیکھا ہے، آج وہ لفظ اپنی بیٹی کی زبان سے سننے کے بعد کتنا گھناؤنا لگ رہا تھا۔ یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے اس نے اپنی محبت کا نہیں، کسی جرم کا اعتراف کیا ہو، کوئی بہت ہی معیوب اور ناگوار لفظ ادا کر دیا ہو۔ کیا بکواس لگا رکھی ہے، چپ کرو۔ مجھ سے برداشت نہ ہوا تو میں نے اسے جھڑک کے رکھ دیا۔ ساری روشن خیالی اور دوستانہ قسم کی ممتا کے دعوے ہوا ہو گئے۔ مجھے لگا اس معاملے میں مجھے اپنی پرانی سخت روش سے ہی کام لینا ہوگا، ورنہ میری نرمی سے فائدہ اٹھا کے وہ اور دلیر ہو سکتی ہے۔ بہت ہو گیا، آئندہ میں تمہارے منہ سے اس لڑکے کا نام نہ سنوں، ٹھیک ہے؟ پھر آپ بھی دوبارہ اس بات کا ذکر مت کیجیے گا۔ میری تنبیہ کو قطعاً خاطر میں نہ لاتے ہوئے وہ کہہ رہی تھی، آپ پھپھو کو آنے سے منع کر دیں، میری شادی یا منگنی کا خیال دل سے نکال دیں۔
मैं भी मुअज़्ज़म का ज़िक्र आइंदा नहीं करूँगी। ज़िक्र नहीं करोगी? मैंने चुभते हुए लहजे में सवाल किया। यानी ताल्लुक़ ख़त्म नहीं करोगी, सिर्फ़ ज़िक्र करना छोड़ोगी, हमसे छुप-छुप कर मिलोगी। उसके साथ ही मुझे एक और तकलीफ़देह ख़्याल आया कि ज़रूर इससे पहले भी वो दोनों मिलते रहे होंगे, हमसे छुपकर, बिल्कुल वैसे ही जैसे 2 मोहब्बत करने वाले मिला करते हैं। इस ख़्याल के आते ही मैं मज़ीद मुश्तइल हो गई और गैर इरादी तौर पे उसे एक थप्पड़ मार बैठी। ये थप्पड़ शायद मैंने उन चोरी-चुपे की मुलाकातों की पादाश में मारा था, जिनका ख़्याल अभी-अभी मुझे छू कर गुज़रा था और मुझे यानी एक बेख़बर माँ को झंझोड़ कर रख गया था। इस वक़्त उसे डाँट-डपट के मैंने समझा कि मामला किसी हद तक सँभल गया है। लेकिन अगले रोज़ खाने की मेज़ पे जब काज़िम ने पूछा, "फिर क्या सोचा तुमने? बजिया को इस वीकेंड पे बुलवा लें, रात को फ़ोन कर दूँ?" अपनी दानिस्त में वो समझ रहे थे कि शांज़ी अब तक इस बात से अनजान है, इसीलिए उसकी मौजूदगी में ही पूछने लगे। लेकिन जब वो एक झटके के साथ उठी, धप-धप करते कदमों के साथ अपने कमरे की तरफ बढ़ी, तो उन्होंने इस्तजाब से मेरी जानिब देखा। इतने में दरवाज़ा बंद करने का धमाका सुनाई दिया। "इसे क्या हुआ है?" मैं ये कहकर भी बात टाल सकती थी कि बच्ची है, शर्मा गई है, मगर उसके अंदाज़ शर्माने वालों जैसे नहीं, सहमाने वालों जैसे थे। फ्रेंड के घर पार्टी पे जाने की ज़िद कर रही थी, नाराज़ है। तो मसला क्या है, जाने दो। कॉलेज के अलावा और कहाँ आती-जाती है बेचारी। काज़िम के लहजे में इकलौती बेटी के लिए प्यार ही प्यार था। मेरा दिल चूर-चूर हो गया। यही जो उनके इल्म में आ गया कि वो कॉलेज के अलावा और कहाँ-कहाँ आती-जाती है, तब क्या बनेगा इस प्यार का? मैं खामोश बैठी सोचने लगी। ज़ाहिर है अनीला के भाई मुअज़्ज़म से ये मोहब्बत घर बैठे गायबाना तौर पर तो परवान नहीं चढ़ी होगी। बहुत दूर घर है उसका और पार्टी भी रात गए तक चलनी है। अब बच्चों की तमाम बातें तो नहीं मानी जा सकती। मैं मना लूँगी इसे, आप फ़िक्र मत करें। हाँ, तो फिर मैं क्या कह रहा था बजिया को फ़ोन करके। अभी बात उनके मुँह में थी कि शांज़ी के कमरे से कुछ गिरने की आवाज़ आई। वो चौंक के उस जानिब देखने लगे, मैं हड़बड़ा के उठी। एक तो ये बच्चे कुछ न कुछ गिराते तोड़ते रहते हैं। शायद हाशिम, कासिम में से कोई शांज़ी से उलझ पड़ा होगा। मैं देखती हूँ। हद हो गई, अब ये लोग बहन से झगड़ने और चीज़ें पटकने पे उतर आए। बंदा सुकून से बात तक नहीं कर सकता। आप फ़िलहाल बजिया को फ़ोन ना करें। ज़ाहिर है वो इस मकसद से आ रही हैं, तो मुझे ख़ास इंतज़ामात करने होंगे। बात तय होगी तो ख़ानदान के और लोग भी मदऊ करने पड़ेंगे। सब चचा, ताया, खालाएँ, मामू मौजूद हों तो अच्छा रहेगा। अभी 1 हफ़्ता रहने दें, अगले वीकेंड पे सही। अंदर जाते-जाते मैंने ताकीद कर गई और वो भी बुलंद आवाज़ में, ताकि दरवाज़े से लगी खड़ी शांज़ें मज़ीद कुछ तोड़ने से बाज़ रहे। मैंने वक़्ती तौर पे तुम्हारे पापा को टाल दिया है। अब भी वक़्त है, सँभल जाओ। मैंने ये मोहलत तुम्हारे सर से इश्क का भूत उतारने के लिए ली है। फिर तो कोई फ़ायदा नहीं। 1 हफ़्ता तो क्या, 1 साल बल्कि सारी उम्र भी आप लगा दें, तब भी मैं इस रिश्ते पे राज़ी नहीं होंगी। आप प्लीज़ पापा तक ये बात पहुँचा दें। रोज़-रोज़ बहाने बनाने से क्या होगा? क्या मतलब है तुम्हारा? मैं अपने मुँह से तुम्हारे कारनामे काज़िम को सुनाऊँ? एक बाप को। उसके लाड-प्यार पे मत जाओ, अंदर से वो एक रिवायती बाप हैं। मैं तो आराम से बात कर रही हूँ, वो ये तकल्लुफ़ नहीं करेंगे और ना ही उस लड़के को बख्शेंगे। क्या नाम है तुम्हारी उस सहेली के भाई का? हाँ, मुअज़्ज़म। उसकी तो हड्डी-पसली एक करके रख देंगे। मैंने उसे नताइज से खौफ़ज़दा करना चाहा कि उसके पापा तक ये बात पहुँचने का अंजाम क्या हो सकता है। उसका रद्द-ए-अमल ख़ातिर-ख़्वाह था। वो फ़ौरन सिसक-सिसक कर रोने लगी। आप समझती क्यों नहीं? मैंने ऐसा कौन-सा जुर्म किया है? क्या किसी को पसंद करना गुनाह है? उसके आंसू मुझे पिघलाने लगे। मैं उसके करीब बैठ के उसे चुप कराने लगी। नहीं, यकीनन नहीं, लेकिन इन सब बातों की कोई उम्र होती है। अभी तुम्हारी उम्र ही क्या है? चंद दिन पहले 16 साल की हुई हो। बचपना तुम्हारा ख़त्म नहीं हुआ और चली हो मोहब्बत और इश्क के चक्करों में फँसने। अच्छा तो मैं कम उम्र हूँ। उसने आंसू साफ करते हुए मुझे गिला-आमेज़ नज़रों से देखा। मोहब्बत करने की मेरी उम्र नहीं है और शादी करने की है। उसने मुझे लाजवाब करना चाहा था, मगर मेरे पास भी जवाब तसल्ली बख्श तादाद में थे। हम तुम्हारी शादी नहीं कर रहे, कम से कम 5 साल तक तो नहीं। फवाद खुद आला तालीम याफ्ता होगा तो बीवी अंडर मैट्रिक कैसे हो सकती है? तुम इन 5 सालों के दौरान जितनी तालीम हासिल कर सकती हो करो। बल्कि तुम्हारी फूफो की ख्वाहिश है कि शादी के बाद भी अपना तालीमी सिलसिला जारी रखना। और दूसरी बात यह कि तुम्हारी कम उम्री और तुम्हारी नातजुर्बेकारी भी तुम्हें कोई दुरुस्त फैसला नहीं करने देगी। जबकि हम सब कुछ देखभाल के, जांच परख के ये फैसला कर रहे हैं। ना बजिया कोई गैर है, ना फवाद। हम दोनों को पूरी-पूरी उम्मीद है कि तुम वहाँ खुश रहोगी। सिर्फ उम्मीद ही है ना, और उम्मीदें कौन सा पूरी होती हैं।
وہ बुड़बुड़ा रही थी। ठीक कह रही हो, उम्मीदें तो तुमसे भी बहुत थी, कब पूरी हुई हैं? दिल तो चाह रहा था दो चार तमांचे रसीद करके दिमाग दुरुस्त कर दूं उसका। बराबर जवाब पे जवाब दिए जा रही थी। बच्चों को इतनी जुबान दराजी और मनमानी करने की छूट मैंने कभी नहीं दी थी। इसके बावजूद मैं खुद पे जब्त किए बैठी थी। मुझे लग रहा था मारपीट या डांट पट इस मामले में बेअसर रहेगी। अगर किसी तरह मैं जोर जबरदस्ती उसे उसकी फुफ्फो की लाई हुई अंगूठी पहनने पे मजबूर कर भी देती हूँ, तो उसके चेहरे पे मुस्कुराहट तो नहीं ला सकती। वो मुंह बना के वहां सबके सामने आएगी या कुछ और ऐसा करेगी जिससे सब पर उसकी नापसंदीदगी जाहिर हो जाएगी। फिर क्या इज्जत रहेगी? मैं कुछ ऐसा करना चाहती थी जिससे वो खुद ये बात समझ जाए कि कच्ची उम्र की पसंदीदगी को मोहब्बत का नाम देना हमाकत है, और ये कि उसके लिए फवाद का रिश्ता बेहतरीन है। इसीलिए उससे बहस करती जा रही थी, जिसका नतीजा ये सामने आ रहा था कि उसकी जुबान मेरे सामने खुलती जा रही थी। बस आप पापा से कह दीजिए मुझे फवाद से शादी नहीं करनी। शर्म नहीं आएगी तुम्हें बाप से अपने इश्क की दास्तान बयान करते हुए? मुझे उसकी दीदा दिलेरी पे हैरत भी हो रही थी और ताज्जुब भी। कहाँ कमी रह गई थी मेरी तरबियत में, या फिर इस उम्र में जज्बात होते ही इतने बलाखेज हैं कि लिहाज अदब पास सब बहा ले जाते हैं। मत कहें कुछ भी। वो तनक के बोली, आप कुछ भी मत कीजिए मेरे लिए, सिर्फ मुझे इस जबरदस्ती से किसी तरह बचा लें। सारी उम्र आपका ये एहसान याद रखूंगी। इसके अलावा मैं आपसे कुछ नहीं मांग रही, मुअज्जम भी नहीं। ये फिल्मी डायलॉग मेरे सामने मत बोलो। मैं ज़रा मुतासर नहीं हुई। ये सब कहना आसान है, लेकिन जिंदगी गुजारना बहुत मुश्किल। कल तुम खुद अपनी हमाकत और नादानी पे खुद पर हंस रही होगी, लेकिन तब क्या फ़ायदा? तब दोबारा फवाद जैसा रिश्ता ना आए तो आप मेरी खातिर पापा तक ये बात नहीं पहुंचाएंगी? नहीं। मेरे लहजे में कतियत थी। तो ठीक है, मत कहें। वो आंसू साफ करते हुए मेरे पास से उठ खड़ी हुई। अगर आप कर देती तो मैं उम्र भर आपकी एहसानमंद रहती, लेकिन अब मैं उम्र भर ये याद रखूंगी कि आपने मेरी खुशी का पास रखने का इख्तियार होते हुए भी उसे इस्तेमाल नहीं किया। वो चली गई, मगर मेरे कानों में देर तक उसके अल्फाज गूंजते रहे। मैं उम्र भर ये याद रखूंगी। मैं चाहती तो सिर्फ उसे धमकी समझ के नजरअंदाज कर सकती थी, लेकिन ऐसा ना कर सकने की एक बड़ी वजह मेरे पास थी, और वो थी अरूसा। मैं खौफजदा हो गई। क्या शानज़े भी उम्र भर ये गिला दिल में रखने वाली है? क्या अरूसा की तरह वो भी जिंदगी की हर नेमत, हर खुशी मुयस्सर होते हुए भी इस नाकाम मोहब्बत का मातम मनाती रहेगी? क्या मुझे और काजम को भी अरूसा के माँ बाप की तरह अपनी बाकी उम्र ये इल्ज़ाम लेकर जीना होगा कि हमने उसकी ज़िंदगी बर्बाद की? उन दिनों अरूसा का औरंगज़ेब के घर वालों से दोबारा मिलना जुलना शुरू हो गया था। उसकी दीवानगी दोबारा औध कर आई थी, और जब मैं शानज़े के पास बैठी उससे ये कह रही होती, ये सब वक्ती खुमार है, वक्त के साथ साथ सब कुछ भूल जाओगी। चंद साल बाद तुम्हें खुद अपने आप पे हैरत होगी कि तुम इस हमाकत में गिरफ्तार कैसे हुई। ठीक उसी वक्त मेरे जहन का कोई दरीचा खोलकर अरूसा आन टपकती, और मुझे अपने ही अल्फाज खोखले और मुर्दा मुर्दा से लगने लगते। मैं पहले ही तजब्जब का शिकार थी। एक तरफ काजम का ख्याल था, अगर मैं बजिया को आने से मना करने का कहती तो लाजमन वो तफसील में जाते। इस किस्म के शौहर तो थे नहीं कि मैं कुछ कहती और वो अमनन सदकन कहते, बजावरी कर जाते। और ये तो मामला भी उनकी अजीज़ जान बजिया का था। उन्होंने हर हाल में वजह जाननी थी, और वजह मैं क्या बताती? ये कि आपकी बेटी को माँ बाप की पसंद पे एतबार नहीं, वो खुद अपना साथी मुंतखब कर चुकी है, या ये कि शानज़े के सर पे मौज़म का इश्क सवार है। एक बाप को उसकी जवान बेटी के इश्क की मुंहजोरी का एहसास दिलाना खासा खतरनाक साबित हो सकता था। वो इश्तिहाल में आकर कोई गलत कदम भी उठा सकते थे। दूसरी सूरत में ये हो सकता था कि मैं उनको सारे किस्से से लाइल्म रखती, शानज़े को अपने रोब में लाकर जुबान बंदी पे मजबूर करती, और वही होने देती जो काजिम चाहते थे, यानी शानज़े और फवाद की मंगनी। मैं यही फैसला तो कर नहीं पा रही थी कि दोनों में से किस हिकमत अमली का इंतखाब करूं, जबकि ये बात भी साफ रोशन थी कि दोनों सूरतों में होना वही था, यानी नतीजा एक ही निकलता, और वो ये कि काज़म अपनी बजिया के हक में ही फैसला देते, क्योंकि मुअज़्ज़म फवाद के सामने कुछ ना था। फवाद एक तो काज़म का अपना भांजा, दूसरे लायक फाइक और सुलझा हुआ लड़का, जबकि मुअज़्ज़म को मैंने एक आध बार देख रखा था। आम सा लड़का था, फैशन और स्टाइल का मारा, घिसी हुई जीन्स पहनने वाला, शानों तक आते बालों वाला, तालीम भी वाजिबी थी, और उम्र भी मेरी शानज़े से 2 ढाई साल बड़ा होगा। यानी अभी अपने पैरों पे खड़ा होने के लिए उसे अरसा चाहिए था। वो कभी भी मेरी या काज़म की पसंद नहीं हो सकता था।
جب ہونا یہی ہے تو خواہ مخواہ کا کھڑاک پیدا کرنے کا فائدہ؟ فضول میں باپ بیٹی ایک دوسرے سے الجھیں گے، گھر کے پرسکون ماحول میں تلخی پیدا ہوگی۔ شانزے کی خواہش تو صرف ایک صورت میں پوری ہو سکتی ہے، وہ بھی تب اگر اس کے ووٹ زیادہ ہو جائیں۔ اگر میں اس کے حق میں ڈٹ کے کھڑی ہو جاؤں تو شاید کاظم کمزور پڑ جائیں۔ لیکن سوال یہ تھا کہ میں ایسا کیوں کروں؟ سوچ سوچ کر میرا سر پھوڑے کی طرح دکھنے لگا۔ میں ایسا کیسے کر سکتی ہوں؟ معظم میں کون سی خوبی ہے جس کی وجہ سے میں شانزے کا ساتھ دوں، اس کے بچپنے کی ہمت افزائی کروں؟ اس تنازع میں میری اپنی ازدواجی زندگی بھی خطرے میں آ سکتی ہے۔ نہیں، میں کاظم سے کچھ نہیں کہوں گی۔ شانزے کو ہماری مرضی پہ سر جھکانا ہی ہوگا، چاہے دل سے چاہے زبردستی۔ میں نے پکا فیصلہ کر لیا تھا، اگرچہ یہ فیصلہ کرنے کے بعد بھی دل میں ایک کھٹک سی تھی۔ اس کی روئی روئی صورت، روٹھے روٹھے تیور مجھے میری زیادتی کا احساس دلا رہے تھے۔ لیکن اور پھر آج عروسہ سے ہوئی گفتگو نے مجھے ایک بار پھر سنجیدگی سے کچھ سوچنے پہ مجبور کر دیا۔ کیا میں جو کرنے جا رہی ہوں وہ درست ہے؟ اس کے جواب میں عروسہ کے جملے ایک ایک کر کے یاد آنے لگتے۔ میرے ابا جی، میری امی، میرے بھیا باجی، یہ سب لوگ مجھے اپنی محبت کے قاتل لگتے ہیں۔ ان سب نے مل کر مجھے اورنگزیب سے جدا کیا ہے۔ وہ میرے احساسات کا خیال رکھ سکتے تھے مگر انہوں نے نہیں کیا۔ وہ مجھے یہ خوشی دے سکتے تھے مگر انہوں نے ضد میں آ کر نہیں دی۔ آج میری زندگی بھی بھرپور اور مطمئن ہو سکتی تھی مگر نہیں ہے تو صرف ان کی وجہ سے۔ میں جب بھی ان سب کی شکلیں دیکھتی ہوں مجھے ساری تکلیف یاد آ جاتی ہے۔ میں اپنے دل سے ان کے لیے نفرت نکال نہیں پاتی۔ وہ میرے جذبات تھے خنسا، خیالات نہیں تھے، اور جذبات کبھی اپنی شکل نہیں بدلتے۔ ہاں، خیالات بدل جاتے ہیں اور حالات بھی۔ دیکھو آج سب کے خیالات بھی بدل چکے ہیں اور حالات بھی، مگر میں نہیں بدلی، نہ میرا دل نہ میرے جذبات۔ یہ شکوہ کبھی میرے دل سے نہیں جائے گا، میرا دل کبھی ان کی جانب سے صاف نہیں ہوگا۔ مجھے ایسا لگنے لگا جیسے یہی الفاظ شانزے کی زبان سے ادا ہو رہے ہوں۔ اس کی چند دن کی ناراضی مجھ سے صحیح نہیں جا رہی تھی۔ آخر میری اکلوتی لاڈلی بیٹی ہے، وہ تو پھر اس کی عمر بھر کی ناراضی۔ نہیں، مجھ سے یہ بالکل نہیں برداشت ہوگا۔ مجھے اس کی شادی کرنا ہے، اسے اپنی زندگی سے اس طرح رخصت نہیں کرنا کہ وہ ماں باپ کے نام تک سے متنفر ہو جائے۔ بس یہی ڈر مجھے روک رہا تھا بجیا کو فون کرنے سے۔ اسی ادھیڑ بن میں کتنے ہی روز گزر گئے۔ میں نے کاظم سے ایک ہفتے کی مہلت مانگی تھی اور ان کی عادت تھی بار بار سوال نہیں کرتے تھے۔ میں جانتی تھی وہ بھولے نہ ہوں گے، کل یا پرسوں تک ضرور پوچھیں گے کہ بجیا کو کس دن بلوایا جائے۔ اور ادھر یہ حال تھا کہ میرا تذبذب ہی ختم نہ ہو رہا تھا۔ عجیب ڈاواڈول طبیعت تھی۔ شانزی الگ چپ چپ تھی، کالج سے آتی تو کمرہ بند کر کے بیٹھ جاتی، کھانا بھی ڈھنگ سے نہ کھا رہی تھی۔ دوپہر کو تو میرے بار بار کہنے پہ بھی ایک نوالا تک نہ کھاتی، صرف مجھ پہ ناراضی جتانا مقصود تھا۔ البتہ رات کے کھانے پہ شاید باپ کا لحاظ کر کے ٹیبل تک آ جاتی۔ یہ الگ بات کہ گنتی کے 4 نوالے کھا کر اٹھ جاتی۔ اس دن کے بعد اس نے مجھ سے بحث ہرگز نہیں کی تھی، نہ معظم کے معاملے میں مجھے قائل کرنے کی کوشش کی تھی۔ بس ایک گہری چپ تھی جو وہ سادے ہوئے تھی، اور یہی چپ اشارہ دے رہی تھی کہ اس نے ہتھیار نہیں ڈالے۔ آج بدھ ہے، میرا خیال ہے ہم آج رات یا کل صبح بجیا کو فون کر کے کہہ دیتے ہیں کہ وہ اس ویکینڈ پہ آ جائیں۔ جمعہ یا ہفتے کو وہ آئیں گے۔ اتوار کی شام کو سادہ گھریلو سی تقریب رکھ لیں گے، کسی فنکشن وغیرہ کی ضرورت نہیں۔ تم اپنے اور میرے بہن بھائیوں کو بلا لینا اور بس، کسی ملنے جلنے والے یا ہمسائے دوست وغیرہ کو بلوانے کی ضرورت نہیں۔ یہ ایک سادہ سی رسم ہوگی، ٹھیک ہے؟ میرا اندازہ درست نکلا۔ کاظم نے ناشتے کے دوران اپنے پروگرام سے مجھے آگاہ کیا تو میں اپنی سوچوں سے نکلی۔ فی الوقت میں کچھ بھی کہنے کے قابل نہیں تھی، مزید مہلت مانگنے کی بھی نہیں، حتیٰ کہ ٹال مٹول یا بہانے بنانے کی بھی نہیں۔ وہ آفس چلے گئے تو میں نے نئے سرے سے ساری صورتحال پہ غور کیا اور بالآخر اس نتیجے پہ پہنچی۔ نہیں، میں اپنی بیٹی نہیں کھو سکتی۔ یہ ٹھیک ہے کہ اس کا اس وقت جو بھی فیصلہ ہے وہ سراسر نادانی کا ہے، اور ہم جو فیصلہ کر رہے ہیں اس میں اس کی بھلائی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی میں اس کے ساتھ زبردستی نہیں کر سکتی۔ میں کسی بھی طرح کسی بھی بات کو جواز بنا کر کاظم کو منع کر دوں گی۔ میں جانتی تھی کہ میرا یہ فیصلہ سراسر جذباتیت پہ مبنی ہے، اس کے باوجود میں یہ فیصلہ کرنے پہ مجبور تھی، چاہے میرا دل بھی اس پہ مطمئن ہو یا نہیں۔ شانزے کالج سے آتی ہے تو میں اس کی ساری ناراضی ختم کر دوں گی۔ بار بار فواد کی صورت، اس کے خوشگوار مستقبل کا خیال میرے جی کو للچاتا، مگر میں یہی کہہ کر دل بہلا لیتی۔ اور پھر شانزے سے پہلے عروسہ آ گئی۔ بہت تھکی تھکی لگ رہی ہو؟
मैंने बगौर उसे देखा। जो चमक जो पिछले कुछ दिनों से उसके चेहरे को लौ दे रही थी, आज नापैद थी। हाँ, बहुत। वो कसलमंदी से मेरे बेड पे ढेर हो गई। मुसाफत भी तो कई सालों पे मुहित थी। मैं वाकई थक गई हूँ, बहुत थक गई हूँ। कहाँ से आ रही हो? मैं जानती थी कि उसका जवाब क्या होगा, फिर भी मैंने ये सवाल किया। हालांकि पिछले 2-3 दिन से उसके साथ फ़ोन पे बात करते हुए मैं सरसरी अंदाज में रस्मी बातें करने के बाद जान छुड़ाने की कोशिश करती रही हूँ। उसकी वो सारी बातें जो कभी मैं बड़े ज़ौक़ शौक़ और अकीदत से सुना करती थी, अब मुझे घबराहट में मुब्तला कर दिया करती थी। और इस वक्त मैं खुद को कुरेद रही थी। शायद उसकी ज़ुबानी वो सब दोबारा सुनते हुए मैं खुद को बावर कराना चाहती थी कि मैंने शांज़े के लिए बिल्कुल दुरुस्त फ़ैसला किया है। अम्मी के यहाँ से खैरियत? मुझे अचंभा हुआ, मगर इससे बढ़ के तशवीश, क्योंकि वहाँ वो आम हालात में तो जाना पसंद नहीं किया करती थी, माँ सिवाय किसी बड़ी वजह के। हाँ, खैरियत ही है। तुम्हारे अम्मी, अब्बू, भाई वगैरह सब ठीक है ना? मैं इस जवाब से मुतमईन नहीं हुई थी, इसलिए दोबारा सवाल किया। सब ठीक है भई, अल्लाह का शुक्र है। शादी वाले घर में 100 काम होते हैं। अब तो तकरीबन रोज़ ही आना-जाना लगा रहा करेगा। अरसे बाद सब बहन-भाई भी तो इकट्ठे हुए हैं। बच्चों के पेपर्स चल रहे हैं। ख़त्म हो जाएँ तो वहीं रहने चली जाऊँगी। ये तुम कह रही हो, और जब मैंने मशवरा दिया था तब तो मेरी बात झुठलाने के लिए तुम्हारे पास 100 बहाने और दलाइल थे। सब बहाने एक साथ ही मेरी आंखों के सामने धड़ाम से गिर गए, मट्टी में मट्टी हो गए। क्या हुआ उरुसा, पूरी बात बताओ। मेरा तजस्सुस अरूज पे था। अलबत्ता अब तशवीश खत्म हो चुकी थी, क्योंकि मैं उसके चेहरे पे ऐसा सुकून देख चुकी थी जो बहुत नसीबों से हासिल होता है। अच्छी दोस्त हो, अब पूछ रही हो? उसने शिकायती नज़र से मुझे देखा। पिछले 4 रोज़ कैसे गुजरे, ज़रा भी तुमने जानने की कोशिश नहीं की। मैंने दोबारा फ़ोन भी किया, मगर तुम टालने के चक्कर में थी। बस यार, कुछ अपनी परेशानियां थी जो दूसरी जानब ध्यान देने ही नहीं दे पा रही थी। और कोई ख़ास बात नहीं थी, लेकिन मुझे लग रहा है तुम्हारे साथ कुछ ख़ास हुआ है, बहुत ही ख़ास। क्या उसका ताल्लुक औरंगज़ेब से है? हाँ, उसने एतराफ़ किया। अरूसा के जाने के बाद मैं काज़म के ऑफ़िस का नंबर मिला रही थी। मुझे शांज़े के आने से पहले-पहले उनसे बात करना थी। आप बात समझने की कोशिश कीजिए काज़िम। बेशक बजिया हमेशा हमारे साथ मुखलिस रही हैं। शांज़े से उनका लगाव भी कोई ढकी-छुपी बात नहीं है, और फ़वाद मुझे भी पसंद है। लेकिन ये मत भूलिए कि दरमियान में 1 नहीं, 2 नहीं, 5 तवील साल हैं। इस अरसे में कुछ भी हो सकता है। मसलन क्या हो सकता है? काज़िम मेरी बात को अहमियत नहीं दे रहे थे। फ़वाद के ख़यालात बदल सकते हैं। अभी तो वो अपने एमबीबीएस के आखिरी साल में है। कल डॉक्टर बनने के बाद हो सकता है उसकी ख्वाहिश हो कि उसकी लाइफ़ पार्टनर का ताल्लुक भी उसी शोबे से हो, और आप जानते हैं कि शानज़े इंटर के बाद इंजीनियरिंग लाइन में जाना चाहती है। मेडिकल में उसका रुझान सिफ़र है। अब सिर्फ़ उसे उसकी मंगेतर की ख्वाहिश पूरी करने के लिए तो इस लाइन में नहीं धकेला जा सकता, और वो भी ज़बरदस्ती, उसकी मर्ज़ी के खिलाफ़। ये कोई वजह नहीं है इनकार की। महज़ एक मफ़रूज़े या अमकान को बुनियाद बनाकर तुम ये फ़ैसला कैसे कर सकती हो? वो वाज़े तौर पे बरहम लग रहे थे। ज़ाहिर है मैं ना सिर्फ़ उनके फ़ैसले से इख्तिलाफ़ कर रही थी, बल्कि बजिया के और उनके रिश्ते में बदमज़गी का सामान पैदा करने की भी कोशिश कर रही थी। ये सिर्फ़ एक अमकान नहीं है, अमकानात मज़ीद भी हैं। उसे हायर स्टडीज़ के लिए बाहर भी जाना है, हाउस जॉब के बाद। क्या आप या बजिया ये गारंटी दे सकते हैं कि वहाँ गुज़ारे 2 ढाई सालों में वो इस मंगनी का पाबंद रहेगा, या ये कि वो वहाँ एक शानदार मुस्तकबिल और बेहतरीन करियर को लात मार के वापस पाकिस्तान आना पसंद करेगा, या वहीं पे किसी और से शादी नहीं करेगा? इस बार काज़िम खामोश रहे। उनकी खामोशी से फ़ायदा उठाते हुए मैंने मज़ीद कहा, मैं मानती हूँ, ये महज़ इम्कानात हैं। ज़रूरी नहीं कि ऐसा हो, और ये भी ज़रूरी नहीं कि ऐसा हरगिज़ ना हो। शानज़े हमारी एक ही बेटी है। अभी 5 सालों तक हमारा उसकी शादी करने का कोई इरादा नहीं। लेकिन इन 5 सालों में उसके एक से एक अच्छे रिश्ते आ सकते हैं, और अगर बजिया ने उसे फ़वाद का पाबंद करके रख दिया तो हमें लामोहला इन रिश्तों को वापस लौटाना पड़ेगा। और अगर खुदा न ख़वास्ता फ़वाद ने ही बाद में रास्ता बदल लिया तो मंगनी ना होना कोई सानेहा नहीं, अलबत्ता मंगनी टूट जाना ज़रूर किसी भी लड़की की ज़िंदगी में मुश्किलात ला सकता है। वजह चाहे कुछ भी हो, उसे लड़की का ऐब गर्दाना जाता है। कहती तो तुम ठीक हो, फिर अब क्या किया जाए? वो कुछ-कुछ मुत्तफ़िक लगे, लेकिन ज़ाहिर है बजिया को इनकार करने में मुतामिल थे।
یہ خدشات ان کے سامنے تو بیان نہیں کیے جا سکتے تھے۔ ان سے کہہ دیں گے کہ ہم اتنی طویل منگنی کے متحمل نہیں ہو سکتے، یا پھر یہ کہہ دیجئے کہ شانزی ابھی کم عمر ہے۔ ایسا کوئی سلسلہ شروع کر کے ہم اسے ذہنی طور پر ڈسٹرب نہیں کر سکتے۔ پھر اس کی تعلیم پہ بھی اثر پڑے گا، دھیان بٹ جانے سے، اور یہ کوئی بہانہ نہیں، یہ ایک حقیقت ہے۔ شانزی ابھی صرف 16 سال کی ہے۔ آپ بجیا سے مناسب الفاظ میں کہہ دیجئے کہ ہمیں فواد سے بڑھ کے کوئی بھی عزیز نہیں ہے۔ جب ہم ایسا کوئی سوچنے لگیں گے تو سب سے پہلے اس کا نام ہی ذہن میں آئے گا، مگر فی الحال یہ قصہ نہ چھیڑیں، یہ خاصا قبل از وقت ہوگا۔ جب فواد باہر سے آ جائے گا، یا اگر نہ بھی گیا تو کم از کم 3 سال بعد وہ ایسا کچھ کرنا چاہیں تو سو بسم اللہ، میرا خیال ہے یہی ٹھیک رہے گا۔ پھر بھی میں آفس سے آ کر ایک بار پھر تفصیل سے تم سے بات کرتا ہوں۔ ضرور کیجئے، مگر یہ خیال رکھیے گا کہ ہمارے سامنے ہماری اولاد سے بڑھ کے اور کچھ نہیں ہونا چاہیے۔ بجیا کی ناراضی کا خطرہ مول لینا ہی پڑے گا۔ مجھے امید ہے وہ بات سمجھ جائیں گی اور اسے انا کا مسئلہ نہیں بنائیں گی۔ کاظم نے امید ظاہر کر کے فون رکھ دیا۔ یہ امید تو مجھے بھی تھی۔ دراصل فواد جیسا رشتہ ٹھکرانا، اور وہ بھی بغیر کسی معقول وجہ کے، اچھا بھلا کفران نعمت تھا، اور میں یہ کر رہی تھی صرف اور صرف شانزے کے لیے۔ عروسہ کے آنے سے پہلے تو میں بجیا کو صاف صاف الفاظ میں منع کرنے والی تھی، لیکن عروسہ کی باتوں نے مجھے کچھ سوچنے پہ مجبور کر دیا۔ میں اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں خنسا کہ میری شادی کرمانی صاحب سے ہوئی ہے، اور یہ میرے والدین کی دور اندیشی کے سبب ہوا، ورنہ میں نے تو اپنی زندگی برباد کرنے میں کوئی کسر نہ چھوڑی تھی۔ ہیں، یہ کیا کہہ رہی ہو؟ مجھے اس کی دماغی حالت پہ شبہ ہوا۔ ایسی کایا پلٹ، اور وہ بھی 4 دنوں میں، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ ضرور اس کا دماغ پھر گیا ہے۔ میں بے حد حیران تھی۔ میں ٹھیک کہہ رہی ہوں خنسا، میرے دل نے برسوں سے مجھے دھوکے میں رکھا ہوا تھا، ایک حسین دھوکے میں۔ میں سمجھتی تھی کہ اورنگزیب میرے عشق میں دربدر ہوا ہے، لیکن اب پتہ چلا کہ یہ آوارگی اس کے مزاج کا حصہ تھی۔ میری شادی ہونے سے کچھ عرصہ قبل ہی وہ کسی جرائم پیشہ گروہ سے منسلک ہو چکا تھا، اور میری شادی ہونے کے فوراً بعد وہ کوئی لمبا ہاتھ مارنے کی وجہ سے روپوش ہونا چاہتا تھا۔ اسی لیے غیر قانونی طریقے سے ملک سے فرار ہوا، اور وہاں جا کر بھی اس نے… مگر تمہیں یہ سب کس نے بتایا؟ میں نے بے چینی سے اس کی بات کاٹی۔ خدیجہ نے، اس کی بہن نے۔ اس سے پہلے تو اس نے کبھی اس کے متعلق تم سے بات نہیں کی تھی؟ ہاں، کیونکہ وہ کرنا نہیں چاہتی تھی۔ اورنگزیب کا ذکر تک کرنا اسے ناپسند ہے۔ یہ تو میں نے انجانے میں اس کے کچھ زخم چھیڑ دیے تو وہ پھٹ پڑی۔ میں نے اب تک اس کی شادی نہ ہونے کی وجہ پوچھی تھی، اور پتہ چلا کہ اس کی شادی طے ہو چکی تھی، کارڈز تک چھپ چکے تھے، مگر وہ اس کا، یعنی اپنی بہن کا سارا زیور چوری کر کے بیچ آیا اور بیرون ملک فرار ہو گیا۔ اسی پہ بس نہیں کیا اس نے، بلکہ یہاں جو فراڈ کر گیا تھا اس کی وجہ سے پولیس کا چھاپا بھی پڑا۔ زیور چوری ہونے کی وجہ سے تو بہانہ بنا کر شادی صرف ملتوی کی گئی تھی، مگر پولیس کے بار بار چکر لگانے کی وجہ سے یہ شادی ٹوٹ ہی گئی۔ یہ تب کی بات ہے جب میری شادی کے بعد وہ لوگ ہمارے محلے سے شفٹ ہو گئے تھے۔ میں سوچتی ہوں خنسا، میرے ابو اور بھیا کتنے مردم شناس تھے۔ اگرچہ اس وقت تک اورنگزیب کا کردار کھل کے سامنے نہیں آیا تھا، لیکن انہوں نے بھانپ لیا کہ یہ لڑکا صحیح نہیں ہے۔ پھر باہر دفان ہونے کے بعد کیا کرتا رہا؟ بے شمار دولت کماتا رہا، اور کیا؟ صرف خدیجہ کو اپنی زندگی برباد ہونے اور شادی نہ ہو سکنے کا رنج ہے، اس لیے اورنگزیب سے خار کھاتی ہے، ورنہ لمبے لمبے ڈرافٹ بھیج کر اس نے ماں باپ کے دل سے سارا غصہ دھو ڈالا ہے۔ جبھی تو ہر جگہ اس کی تصویریں آویزاں ہیں۔ اور ہاں، میں نے ایک بار بتایا تھا نا کہ ان تصویروں میں وہ اکیلا ہے، اور فیملی ساتھ نہ ہونے کی وجہ سے میں نے اندازہ لگایا تھا کہ وہ اب تک غیر شادی شدہ ہے۔ وہ خواہ مخواہ ہنسنے لگی۔ میرا یہ اندازہ بھی ایک دم بودا اور بوگس نکلا، میرے باقی سب اندازوں کی طرح۔ وہ اب تک ایک نہیں 3 شادیاں کر چکا ہے۔ اب اتنی تصویریں وہ کہاں کہاں لگاتے؟ 3 شادیاں، 3 بیویاں، کہاں ہیں سب کی سب؟ میں نے حونک پن سے پوچھا تھا۔ ٹھکانے لگ گئی ایک ایک کر کے۔ اللہ کا شکر ہے اس نے مجھے ان میں شامل ہونے سے بچا لیا، ورنہ یہ تعداد 4 ہوتی۔ تینوں میں سے کسی کو بھی وہ 6-7 ماہ سے زیادہ ساتھ نہ رکھ سکا۔ بقول خدیجہ کے کوئی بھی عورت اسے بحیثیت شوہر زیادہ عرصہ جھیل ہی نہیں سکتی۔ مجھے اب بھی یقین نہ آ رہا تھا کہ اتنا پرانا اور پکا بخار راتوں رات بھاپ بن کر اڑ گیا ہے، اور یہ سب جانتے ہی تم مجھ سے نفرت کرنے لگ گئی۔ پتہ نہیں نفرت کرتی ہوں یا نہیں، پتہ نہیں محبت ختم ہوئی یا نہیں، مگر… اس نے شانے اچکا دیے۔ مگر خنسا، اب میں خود کو مطمئن ضرور محسوس کرتی ہوں۔ وہ جو ایک خلش سی تھی دل میں، وہ نکل گئی ہے۔ اب احساس ہوتا ہے کہ یہ محبت میں ناکامی نہیں،
बल्कि एक शिकस्त का एहसास था जो मुझे चैन ना लेने दे रहा था। जिस तरह माँ बाप को औलाद से बहुत सी तवक्कुआत वाबस्ता होती हैं, बिल्कुल ऐसे ही औलाद को भी अपने वालिदैन की मोहब्बत पे बड़ा मान होता है। मेरा भी ये मान टूट गया था जब उन्होंने मेरी ख्वाहिश पूरी करने की बजाय अपनी मनमानी की थी। मुझे सिर्फ औरंगज़ेब की मोहब्बत ना मिलने का गम नहीं था, ये मलाल भी था कि मैंने अपने सगों की मोहब्बत भी खो दी है। वो अगर मुझसे मोहब्बत करते होते तो ऐसा ना करते, लेकिन अब मैं जान गई हूँ कि उनकी मोहब्बत क्या थी। वो मुझे वक्ती खुशी की बजाय पायदार खुशियाँ देना चाहते थे, चाहे उसके बदले उन्हें मेरी नज़रों में बुरा ही क्यों ना बनना पड़े। देखा खंसा, इससे सच्चा रूप कौन सा होगा मोहब्बत का। जब हम किसी से मोहब्बत करते हैं तो चाहते हैं उसकी नज़रों में अच्छे, सबसे अच्छे बन के रहें, कुछ ऐसा करें कि वो हमारे अलावा किसी की जानिब देख ही ना सके। हर वो काम वो बात करते हैं जो उसकी नज़र में पसंदीदा हो। मगर माँ बाप बहन भाई उनके लिए ये अहम नहीं कि कोई उन्हें क्या देता है, ये अहम है कि वो क्या दे रहे हैं उन्हें। जिनसे वो प्यार करते हैं वो बच्चों पे सख्ती करते हैं, डांट टपट भी करते हैं, पाबंदियां लगाते हैं, सिर्फ उनको किसी ना किसी नुकसान से बचाने के लिए। ये तो कोई मोहब्बत ना हुई कि वो उनकी नाराज़ी के डर से कुछ ना कहें और बच्चे नुकसान करा लें। अगर अम्मी अब्बू और भैया उस वक्त मेरी जिद के आगे हार मान जाते तो आज पता नहीं मेरा क्या हाल होता। मुतल्लका होती, उजड़ी होती, न जाने क्या कर रही होती। आज मुआशरे में एक बाइज़्ज़त मकाम है, हैसियत है, ससुराल में इज़्ज़त है, शौहर ऐसा है जिसे 10 लोग रास्ते में रोक कर सलाम करते हैं, बच्चों के लिए महफूज मुस्तकबिल है। ये मोहब्बत-वोहब्बत तो बस फ़िज़ूल है, कम अज़ कम ये शादी से पहले वाली कम उम्री की मोहब्बत, उसमें रोक-टोक उसे कुछ शदीद करती होगी, वरना जितनी जल्दी ये उठती है, उतनी ही जल्दी बैठ भी जाती है। मुझे ही देख लो, औरंगज़ेब के किरदार का ये पहलू शादी से पहले मेरे सामने आ जाता तो वही होता जो आज हुआ है। मैं हंसी खुशी करवानी साहब के साथ शादी कर लेती, बेकार में इतने साल जलते कुड़ते गुजारे। उसके जाने के बाद ही मैंने काज़म को फ़ोन किया था। वैसे फ़ोन तो मैं करने ही वाली थी मगर कुछ और कहने के लिए। पहले मैं बजिया को साफ अल्फाज में मना करके काज़म को सरसरी तौर पर बताना चाहती थी कि शानज़े किसी और में इंटरेस्टेड है, ताकि वहाँ बात आगे बढ़ाई जा सके। हालांकि ऐसा करने का पक्का इरादा करने के बाद भी मेरा दिल मुतमईन न था। मुझे लग रहा था कि उसकी ज़िद के आगे हथियार डाल के मैं उसके साथ अच्छा नहीं कर रही। वो नासमझ है, मैं तो अक्ल व शऊर रखती हूँ, लेकिन मैं इन सब हक़ाइक़ को झुठलाकर सिर्फ़ शांति की खुशी चाहती थी, उसे अपने से दूर नहीं करना चाहती थी। और अरूसा ने आकर मुझे ये गलती करने से रोक लिया। जब मोहब्बत का ये झाग एक ना एक दिन बैठना ही होता है, तो उसके इतने नाज़ नखरे उठाने का क्या फ़ायदा। शानज़े अरूसा से कहीं ज़्यादा समझदार है। उसे अकल आते-आते इतना वक़्त लग गया, मगर मेरी बच्ची जल्द समझ जाएगी कि हमने उसका भला चाहा था। मैं चाहती तो बजिया को आने की दावत दे सकती थी, मगर मैंने ऐसा भी नहीं किया था। मैं शानज़े को ज़िद दिलाकर उसके दिल में मुअज़्ज़म की ख्वाहिश को शदीद नहीं करना चाहती थी, इसलिए मैंने ये दरमियानी रास्ता निकाला है। इसके बदले मैं शानज़े से ये वादा लूँगी कि वो अपना सारा ध्यान तालीम की जानिब रखेगी। मुअज़्ज़म एक 17-18 साल का लड़का है, उसे फ़ोन पे हल्की सी डाँट डपट के बाद मैं बआसानी काबू कर सकती हूँ। इस उम्र में अमूमन इस किस्म के आशिक मिजाज लड़कों को बस कोई लड़की चाहिए होती है अपनी आशिकी झाड़ने के लिए। शानज़े न सही कोई और सही, 3 साल का अरसा बहुत होता है। शानज़े अभी भी अपनी उम्र के लिहाज से काफ़ी समझदार है, तब और भी मैच्योर हो जाएगी, अपना भला बुरा समझने लगेगी। मुअज़्ज़म जैसे नालायक आवारा उसकी नज़रों में कहाँ जचेंगे। उसे खुद अपनी टीनेज की हमाकत पे हंसी आएगी। तब तक अगर नसीब में हुआ तो बजिया वादे के मुताबिक फवाद के लिए शानज़े का हाथ मांग लेंगी। मैंने ये दरवाज़ा भी बंद तो नहीं किया है। अब आप बताइए, एक माँ ने इस लव स्टोरी में अपना किरदार कैसा अदा किया है? अगर आपको ये नावल पसंद आया हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कीजिएगा।